पार्ट 31। दुआओं के मामले में ऊपर वाले का हिसाब अजीब है। मांगो तो कभी बिल्कुल नहीं देगा और कभी देने पर आएगा तो तलब से ज़्यादा, और कभी ये कि जितना मांगो नाप तोल कर बस उतना ही। उस रोज़ यही हुआ। सहसराम की बस मुसाफिरों से खचाखच भर चुकी थी और चलने को तैयार थी। हमने दिल ही दिल में दुआ मांगी, बस एक पैर टिकाने की जगह मिल जाए। यही हुआ। जब हमारी बस बनारस के अड्डे से निकली, हम उसके अंदर एक टांग पर खड़े थे। बाहर कैसे मंजर आए, कैसे मंजर गए, हमारे फरिश्तों को हो तो हो, हमें खबर नहीं। दूसरे मुसाफिर बताते रहे कि अब यूपी का इलाका ख़त्म होने को है, अब बिहार की सरहद करीब है। बिहार की सरहद का नाम लेते हुए वो कुछ खौफज़दा से थे। हमने किसी से पूछा, क्या डाकुओं का डर है? कहने लगे, जी नहीं, पुल का डर है। और कुछ दूर जाकर हमारी बस रुक गई। थके हुए मुसाफिर नीचे उतरे और दरख्तों के साए में सस्ताने लगे। तब मालूम हुआ कि सड़क पर आगे कोई बहुत तंग पुल है, जिस पर से बैक वक्त दो बड़ी गाड़ियां नहीं गुजर सकती, लिहाजा पुल के इधर और उधर कई कई मील तक ट्रैफिक जाम रहता है और कभी कभी 7-7, 8-8 घंटे बाद पार उतरने की नौबत आती है। रोज़मर्रा के आने जाने वाले मुसाफिर इतने मुतमईन थे कि बस से उतरकर एक खाली पड़ी हुई चारपाई पर लेट गए और आंखें बंद कर लीं। जो ख़वातीन बस की गर्मी, डीजल की बू और झटकों की ताब न ला सकीं, वो नीचे उतरकर इत्मीनान से क़य करने लगीं कि अचानक हमारी बस के ड्राइवर के जी में खुदा जाने क्या आई। उसने नाराए याहू बुलंद किया और बस चला दी। मुसाफिर अपनी नींद और ख़वातीन अपनी क़य अधूरी छोड़कर बस में चढ़ आईं, और अब जो जियाले ड्राइवर ने पैंतरे बदल बदल कर बस को दौड़ाना शुरू किया और नशेब व फराज को, यहाँ तक कि मौत व हयात को खातिर में लाए बग़ैर गाड़ी चलाई, तो उसने पुल पार करके ही दम लिया। मुसाफिरों ने उसको शाबाशी दी और सही सलामत पार उतर जाने पर ख़ुद को मुबारकबाद दी। यूपी पीछे निकल गया, बिहार का इलाका आ गया। हर एक बोला, बिहार आ गया। मैंने पूछा, आपको कैसे पता चला? जवाब मिला, ये जो सड़क के साथ साथ बिजली के तार चल रहे हैं, पहले ये तांबे के थे, अब एल्युमिनियम के हैं, इसका मतलब है बिहार आ गया। मैं ये दलील न समझ सका, कहीं ये सरजमीन का असर तो नहीं, मगर फ़ौरन ही एक साहब ने वजाहत कर दी। कहने लगे, अरे साहब, ये इलाका चोरों का इलाका है। आए दिन बिजली के मीलों लंबे तार काटते रहते थे और तांबे के भाव बेचा करते थे। हुकूमत ने तंग आकर अमरीकी माहिरों के मशवरे से अब एल्युमिनियम के तार कसवा दिए हैं। एल्युमिनियम बहुत सस्ता है, इसलिए चोर अब जहमत नहीं करते। मैंने कहा, चलो अच्छा हुआ। कहने लगे, खाक अच्छा हुआ, ज़रा तेज़ झोंका आता है तो ये तार टूट जाते हैं और बिहार अंधेरे में डूब जाता है। मैं समझा कि लोग झूठ बोल रहे होंगे, मगर बदकिस्मती से उसी रात तेज़ आंधी आई। वो लोग जो कुछ कह रहे थे, अब मैंने माना कि खुदा को हाजिर व नाजिल जान कर कह रहे थे। फिर बिहार के चोरों का एक कारनामा शेर शाह के मकबरे पर देखा। हाँ, तो सहसराम आ गया। हम शहर के बाज़ार में दाखिल हुए तो राह में एक शफाखाना पड़ा। उस पर उर्दू में बड़े बड़े हरूफ में लिखा था, आले बाबू का चीर फाड़ घर। एक भले से अताई मुआलिज थे आले बाबू। ये उनका शफाखाना था। इल्म व अदब का ज़ौक़ रखते थे, अपने ज़ाती कुतुब खाने के मालिक थे और सादा लौह मरीज़ उनको बहुत मानते थे, लिहाजा उनके शफाखाने को आले बाबू का चीर फाड़ घर कहते थे। शफाखाने का अब तक यही नाम है। राह में कितने ही छोटे छोटे मंदिर और देवल पड़े। एक सड़क पर इतने बहुत से मंदिर? मैंने हैरान होकर किसी से पूछा। उसने कहा कि इस इलाके में हिंदू धर्म की लहर अचानक उठी है, और जैसे लोग किसी ज़माने में कहीं मस्जिद बना लिया करते थे और फिर किसी की मजाल न थी कि उसे गिरा दे, इसी तरह अब लोग जहाँ चाहते हैं एक दो पत्थर रख जाते हैं और बस मंदिर तैयार, अब कोई उसे गिरा नहीं सकता। सहसराम में ऐसे बहुत से मंदिर देखते हुए हम हिंदुस्तान के अजीम अफ़गान बादशाह शेर शाह के पुरशकोह और बावकार मकबरे पर पहुँचे, जिसके गिर्द निहायत शानदार झील थी, और झील के किनारे देखा कि पूजा पाठ हो रहा था। किसी ने कहा, यहाँ भी एक रात आकर लोगों ने मंदिर बना लिया है।
नीलगू पानी के दरमियान आसमान को छूती हुई बुर्जियों और ताजमहल से भी बड़ी गुंबद की ऐसी इमारत कि जिसका रोआ रोआ पुकारे कि हिंदुस्तान का शेर यहीं ठंडी खाक पर आंखें मूंदे सो रहा है। 1100 फीट लंबी और 1000 फीट चौड़ी झील के बीचों बीच ये इमारत जजीरा नहीं बल्कि नूर का मीनार नजर आई। एक बांध पर चलकर इमारत तक पहुंचा जाता है। वहाँ 300 फीट लंबा और उतना ही चौड़ा चबूतरा है जिस पर मकबरे की हश्त पहल इमारत खड़ी है। एक बहुत बड़े हॉल के दरमियान शेर शाह की कब्र थी। उस पर चादर बिछी थी जिस पर कलमा तौहीद लिखा था। मैंने मकबरे के रखवाले से पूछा कि कब्र पर ये चादर किसने चढ़ाई है। चादर तो ये दशरथ दुबे कांग्रेसाई का सेक्रेटरी का है। अच्छा। और ऐसे कानून में है यहाँ पर कोई किस्म का पूजा पाठ करना मना है जी। मैं इस वक्त बिहार के शहर सहसराम के किनारे पर हिंदुस्तान के अजीम बादशाह शेर शाह सूरी के मकबरे में हूँ और इसकी बहुत ऊंची अजीमुशान गुंबद के नीचे खड़ा हूँ, जिसके बारे में कहा जाता है कि हिंदुस्तान की दूसरी सबसे ऊंची गुंबद है। इससे ऊंची गुंबद सिर्फ बीजापुर में मिलती है। इस वक्त यहाँ मरम्मत का काम हो रहा है। उसके लिए बांसों के ऊंचे मचान बांधे गए हैं क्योंकि गुंबद की छत के कुछ पत्थर ढीले होकर गिरने लगे थे। इसके बीचों बीच सुनहरा कोई जंजीर लटकती है जो इस वक्त मुझे नज़र नहीं आ रही है। उसके नीचे ज्योमेट्रिकल शक्ल की कोई चीज़ है जिसे मुख्तलिफ़ ज़ावियों से देखा जाए तो मुख्तलिफ़ शक्लें नज़र आती हैं। बहरहाल मैं उससे महरूम रहा। इस गुंबद के ऐन नीचे और इस इमारत के बिल्कुल दरमियान में शेर शाह सूरी की कब्र है जिस पर सुर्ख चादर चढ़ाई गई है और इस चादर पर कलमा तौहीद और 786 यानी हिंसों में बिस्मिल्लाह लिखा है और चारों कोनों को पत्थरों से दबा दिया गया है। दरमियान में शमा जलाने के लिए एक ऊंचा पत्थर नस्ब है। इसके पैतियाने तकरीबन 25 कब्रें हैं जो बहुत बाकायदगी से किसी ख़ास तरतीब के साथ नहीं हैं बल्कि वक्तन फ़वक्तन और काफ़ी बाद में मालूम होता है कि बनाई गई हैं। कुछ कब्रें ऊंची हैं, कुछ नीची हैं, कुछ सपाट हैं, कुछ पर कलमदान बने हैं। कलमदान अलामत होती है इस बात की कि इसमें मर्द दफन है। जो कब्रें नीची हैं और सपाट हैं उसमें औरतें दफन हैं और ये सब शेर शाह सूरी के ख़ानदान के अफराद हैं। इस इमारत के बाहर से ऊपर 2 मंजिलें और हैं। पहली मंजिल की खिड़कियां इस अंदर मकबरे में खुल रही हैं जो 16 हैं और 16 की 16 खिड़कियों में पत्थर में तराशी हुई जालियां हैं और ये आमने सामने मिलती जुलती जालियां हैं। इस तरह से ये इसमें 8 किस्म की जालियां तराशी गई हैं। इसी तरह चारों तरफ इसके दर खुलते हैं। 7 दर खुलते हैं। उसूलन 8 होने चाहिए थे लेकिन 8वां दर दरअसल मेहराब है। इसमें पत्थर में जिसके बारे में सुना है कि चुनार से लाया जाता था, इस पत्थर में आयत कुरानी और बिस्मिल्लाह और पैगम्बर इस्लाम का नाम तराशा गया है और बहुत खूबसूरत है। इसमें कभी टाइलों का काम रहा होगा जो अब उखड़ गई हैं लेकिन कहीं कहीं नीली टाइलें अब भी नज़र आती हैं। जब कभी ये मुकम्मल और साबुत यहाँ पे होंगे तो बहुत ही खूबसूरत नज़र आते होंगे। हम देर तक सीढ़ियों पर चढ़ते रहे, बुर्जियों से दूर दूर के मनाजिर की सैर करते रहे। अंग्रेज़ों के ज़माने में इमारत की बड़े पैमाने पर मरम्मत कराई गई होगी, उसके आसार अब भी नज़र आते हैं। आसमान को छूने वाली इस इमारत पर कहीं बिजली ना गिरे, इस ख्याल से गुंबद की फुंगल से लेकर नीचे ज़मीन तक तांबे की एक पट्टी लगाई गई थी ताकि अगर बिजली गिरे तो उसकी राह ज़मीन में समा जाए। चोरों ने किसी दिन मौका पाकर धात की वो पट्टी नोच ली और तांबे के भाव बेच खाई। फिर किसी को तौफीक ना हुई कि वैसी नई पट्टी लगवा दे। मकबरे के अंदर आपने किसी को ये कहते सुना होगा कि शेर शाह की कब्र पर जो चादर चढ़ी है और जिस पर कलमा तौहीद लिखा है वो शहर के एक साहब हैं दशरथ दुबे, उन्होंने चढ़ाई है।
آخر یہ دسرت دوبے کون ہیں جو شیر شاہ کے اتنے عقیدت مند ہیں؟ کسی سے پوچھا تو اس نے کہا، آپ دسرت دوبے کو نہیں جانتے؟ یہی تو ہیں جنہوں نے دلی جا جا کر اور حکام سے لڑ جھگڑ کر جی ٹی روڈ کا نام شیر شاہ سوری مارگ رکھایا ہے۔ یہ سننا تھا کہ ہم مچل گئے، ہم دسرت دوبے سے ضرور ملیں گے۔ چنانچہ لوگ دوڑائے گئے، پیغام بھجوائے گئے، اور کچھ دیر بعد ایک صاحب کاغذوں کا پلندہ اٹھائے چلے آئے۔ یہی دسرت دوبے تھے، درمیانہ قد، بھرا بھرا بدن، چہرے پر اچھی ترشی ہوئی داڑھی جس پر نور بھی تھا، سر پر نمازیوں جیسی ٹوپی، بس ماتھے پر سجدے کے نشان کی کمی تھی۔ ایک بار مندر میں پوجا کرنے گئے تھے تو شناختی کارڈ دکھانا پڑا، تب داخلے کی اجازت ملی۔ یہ ہیں دسرت دوبے، کسی نے کہا۔ پتہ چلا کہ سہسرام کے قدیم ہندو باشندے ہیں جنہوں نے اپنی زندگی کا صرف ایک مقصد بنا لیا ہے، اور وہ یہ کہ تاریخ میں شیر شاہ کو اس کا جائز مقام دلا کر دم لیں گے۔ سہسرام میں شیر شاہ، اس کے باپ، اس کے بیٹے اور اس کے جرنیل اور معمار کے جو مقبرے اور دوسری یادگاریں ہیں انہیں بچا کر رہیں گے، کیونکہ بدلتا ہوا وقت ان کا حلیہ بدلے ڈال رہا ہے۔ آئے دن اپنا بستہ اٹھا کر دہلی پہنچ جاتے ہیں اور حکام سے لڑ جھگڑ کر کبھی رقم منظور کرا لاتے ہیں، کبھی مرمت کی منظوری لے آتے ہیں، اور کبھی تعمیر کا پروانہ لکھا لاتے ہیں۔ حکام ان سے کہتے ہیں، تم شیر شاہ کے کچھ لگتے ہو؟ اور یہ اپنے مخصوص بہاری لہجے میں جواب دیتے ہیں، ہاں ہم ان کا لڑکا ہیں۔ میں نے کہا، دسرت دوبے جی بتائیے، سہسرام میں سوری خاندان کی تاریخی یادگاروں کی کیا حالت ہے؟ اس کا حالت ابھی لگتا ہے کہ جرجر ہوتا جا رہا ہے۔ شیر شاہ سسارام کے رہنے والے حسن سور شاہ کے بیٹے تھے۔ 5 برس تو کو ہندوستان میں راج کیے۔ سب سے پہلے وہ جی ٹی روڈ کا نرماण کیے، اور ملک میں سب سے پہلے ڈاک ویوستھا لاگو کرنے والے شیر شاہ تھے، جو بھارت میں ڈاک ویوستھا کا شروعات کیے۔ آج جو آدمی دنیا میں حکومت کیا، آج اس کے سمپتی کو بھی دیکھ ریکھ کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ سرکار کے طرف سے آشواسن ملتا ہے، آج تک کوئی کارروائی نہیں ہوتا ہے۔ شیر شاہ مقبرے تک جانے کے لیے جی ٹی روڈ سے جو راستہ تھا، اس راستہ کے دونوں طرف سے انکروچمنٹ کر کے مکانات بنائے گئے ہیں۔ شیر شاہ کے مقبرہ جہاں دیش اور بدیش کے پریٹک لوگ دیکھنے کے لیے آتے ہیں، اس مقبرے کے چاروں طرف سے اتکرمن کا سلسلہ جاری ہے۔ ایک طرف اتکرمن کر کے لائنس کلب کے مادھیم سے بال وکاس ودیالیہ کا نرماण کیا گیا ہے، تو دوسرے طرف مندر کا نرماण کیا گیا ہے۔ تیسرے طرف ایک بیر کا باغیچہ اور کچھ لوگ اتکرمن کر کے کرتے جا رہے ہیں۔ یدی اتکرمن کا یہی سلسلہ جاری رہا، سرکار کے طرف سے صرف آشواسن ملتا رہا، تو شیر شاہ کے ایتہاسک اسمارک کا نام و نشان آگے چل کر مٹ جائے گا۔ شیر شاہ کا ایتہاسک حمام جو سسارام میں تھا، اسے راتوں رات توڑ دیا گیا۔ وہیں استھتی ان کے پتا حسن سور شاہ کے مقبرے کا ہے۔ شیر شاہ کا جو پرانا قلعہ سبزی بازار سسرام میں شیر گڑھ کے قلعہ کے نام سے جانا جاتا ہے، اس قلعے کے چاروں طرف سے اتکرمن نگر پالیکا دوارا کیا گیا ہے، اور اس میں سبزی منڈی لگایا جاتا ہے۔ پرانے اس قلعے کے پھاٹک کو توڑ دیا گیا۔ وہی حالت ہے شیر شاہ مقبرے کا۔ شیر شاہ کا مقبرہ چاروں طرف تالاب کے بیچ میں استھت ہے۔ کینال سے ایک طرف سے پانی آنے کا راستہ ہے، دوسرا نکاس کا راستہ ہے۔ نکاس کا راستہ جو دلی دروازہ بادشاہی پول ہوتے ہوئے کودرا ریور میں ملتا ہے، اس نکاس کے راستے کے کھاننے میں صفائی میں قریب 1.5 لاکھ روپے لگ چکے، مگر آج تک وہ صفائی کا کام پورا نہیں ہو پایا۔ نکاس کا پانی کا نکاسی آج تک نہیں ہو رہا ہے۔ جو کینال سے آنے کا راستہ ہے، اس میں بھی پیسے خرچ کر کے صفائی کیے گئے، مگر آج بھی اس کا جل کو بھی جیوں کہتے ہیں، کینال سے پانی اس میں پرویش نہیں کر رہا ہے۔ اس کا جل آج بھی درگندھ دے رہا ہے۔ میں باری باری بھارتیہ پراتتو وبھاگ کے بڑے پدادھیکاری، ڈائریکٹر جنرل مونومنٹس دلی سے لے کر کے بہار تک بات کرتا رہا، لوگوں سے کہتا رہا، اور سب کے سہیوگ سے میں اس لڑائی کو آج بھی لڑ رہا ہوں۔ اور یہ سلسلہ میرا پرتیجا ہے کہ میں جب تک زندہ رہوں گا، یہ میرا لڑائی چلتا رہے گا سرکار سے۔ یہ تھے سہسرام کے دسرت دوبے۔ میں آواگمن کا کچھ زیادہ قائل نہیں، مگر جب دسرت دوبے حکام سے الجھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہاں ہم شیر شاہ کا لڑکا ہیں، تو میں ایک لمحے کو سوچتا ہوں، شیر شاہ کے جتنے کام ادھورے رہ گئے تھے، اس کے بیٹے اسلام شاہ نے وہ سارے کام پورے کرنے کا عزم کیا تھا۔
کہیں ایسا تو نہیں کہ یہ جو 10 ڈوبے ہیں یہ خیر جانے دیجیے۔ پارٹ 32۔ شیر شاہ کا شہر سہسرام پہاڑیوں کی گود میں آباد ہے۔ قریب کے پہاڑ نیچے، دور کے پہاڑ اونچے۔ شاید ایسا نہ ہو، شاید یہ نظر کا فریب ہو، لیکن نظر یوں ہی آتا ہے۔ ایسے ہی ایک پہاڑ کی چوٹی پر روہتاس کا وہ قلعہ ہے جس پر حملہ کرنا یا قبضہ کرنا ناممکن تھا، لیکن شیر شاہ نے اسے بھی دبوچ لیا اور پھر اتنا عزیز جانا کہ 1000 میل دور جہلم میں جب دوسرا قلعہ بنوایا تو اس کا نام بھی اسی کے نام پر روہتاس رکھا۔ میں نے سہسرام پہنچ کر اپنے میزبانوں سے اصرار کیا کہ جہلم کا روہتاس دیکھ آیا ہوں، سہسرام کا روہتاس بھی دیکھنا چاہتا ہوں۔ پتہ چلا کہ اب اس قلعے میں کوئی نہیں جاتا کیونکہ اس میں اب ڈاکو رہتے ہیں۔ ادھر سے مایوسی ہوئی تو سامنے کیمور کی پہاڑیوں پر چڑھنے کی ٹھانی۔ اوپر چوٹی پر کسی بزرگ کا سفید مقبرہ دور سے نظر آتا ہے۔ وہاں ایک آرام گاہ بھی بنی ہے۔ جب برسات کی جھڑی لگتی ہے تو شہر والے اپنے گھر چھوڑ کر وہاں اوپر پہنچ جاتے ہیں۔ برساتی جھرنوں کے شور سے آواز ملا کر وہ 12 ماسا گاتے ہیں اور نوجوانوں کی ٹولیاں رات وہیں رہ جاتی ہیں اور ساون کی گھن گرج اور کڑکتی بجلیاں ان کے دلوں میں اور جولانی بھرتی ہیں۔ ہم جو وہاں گئے تو موسم گرما کی کڑی دھوپ تھی۔ ادھر ادھر وہ غار تھے جن میں بیٹھے بودھ راہب بظاہر دنیا کے پہاڑوں کی چوٹی پر، لیکن دراصل دھیان کے سمندر کی تہ میں پہنچ جایا کرتے تھے۔ وہاں سے دور دور تک بہار کی سرزمین نظر آئی، بڑے بڑے کارخانے، نئی نئی آبادیاں، دھوپ میں چمکتی ہوئی ریل کی پٹریاں، نیچے تاڑی کے باغوں میں بیٹھی ہوئی بیکاروں کی ٹولیاں نشے میں دھت، اور دور شیر شاہ کے بیٹے اسلام شاہ کا ادھورا مقبرہ جو ابھی بنیادوں سے 2-4 ہاتھ اونچا اٹھا تھا کہ وقت نے کروٹ لے لی۔ مکمل ہو جاتا تو بڑی جھیل کے بیچ میں شاندار عمارت ہوتی جس کے 4 کونوں پر تاج محل جیسے 4 مینار ہوتے اور دنیا بھر کے سیاح اس کے سامنے کھڑے ہو کر اپنی تصویریں اترواتے۔ اب تو حسرت و یاس کی تصویر بنی اس کی ادھوری دیواریں ہر صبح گاؤں دیہات کی عورتوں کے لیے پردے کی آڑ فراہم کرتی ہیں۔ پہاڑ کے اوپر سے سہسرام کی وہ پتھریلی گلیاں بھی نظر آئیں جن میں جیالے افغانوں کی نسلیں آج تک آباد ہیں، اور گھنی مونچھوں اور چوڑے چکلے سینوں والے وہ بھوجپوری جوان جن کے بارے میں دنیا جانتی ہے کہ بڑے لڑیا ہیں اور ہمیشہ فوج میں بھرتی ہوتے رہے ہیں۔ سن 1857 میں جب کڑا وقت پڑا تھا تو یہیں کے کنور سنگھ، نشان سنگھ، دلاور خان اور ایک پردہ دار خاتون حاجی بیگم نے وطن کے نام پر اپنی جانوں کا سودا کیا تھا۔ سہسرام کے ایک بزرگ اور ایس پی جین کالج کے پرنسپل رامیشور سنگھ کشیپ صاحب نے مجھے بتایا، ہندوستان کی آزادی میں بھی سہسرام کا بہت ہی شاندار حصہ رہا، اور یہاں کے نشان سنگھ جو کنور سنگھ کے سپہ سالار تھے، یہاں کے دلاور خان، ان لوگوں نے کافی انگریزوں سے لوہا لیا اور بڑی بڑی قربانیاں دیں، اور آزادی کی لڑائی میں سہسرام کا ایک اپنا خاص استھان ہے، اس میں کوئی سندیہ نہیں ہے۔ میں جب سے سہسرام پہنچا تھا حاجی بیگم کی دلاوری کے قصے سن رہا تھا اور شرمندہ تھا کہ میں خود ان سے واقف نہیں۔ چنانچہ شہر میں اس مجاہد خاتون کے خاندان کے لوگوں کو ڈھونڈ نکالا۔ محمد عبد القدیر خان کی وہ پڑنانی کی والدہ تھیں۔ میں نے ان سے پوچھا کہ یہ حاجی بیگم کون تھیں؟ حاجی بیگم بنکش قبائل کے ایک خاندان سے تعلق رکھتی ہیں۔ اس کے بعد غدر کا جب زمانہ آیا تو برٹش فوج کے خلاف انہوں نے بھی کنور سنگھ کے شامل اپنا بغاوت کا علم سربلند کیا، اور جب کنور سنگھ اپنے جگدیش پور سے بھاگے تو وہ اسی محلہ پٹھن ٹولی میں، جس کو پہلے افغان ٹولی بھی کہا جاتا تھا، اس مکان میں چھپے۔ وہ مکان ہمارے ماموں صاحب کے قبضے میں ہے اس وقت۔ وہاں وہ آ کے چھپے، اور چھپنے کے بعد حاجی بیگم صاحبہ نے خود باہر آ کر کے فوجیوں کو للکارا کہ اپنے آدمیوں کو بھی للکارا کہ میں عورت ہو کر کے باہر آؤں مقابلے کے لیے،
तो उन लोगों को भी हिम्मत हुई और हिम्मत के साथ साथ वो बाहर निकल भी आई और जहाँ जाती थी वो पर्दे में तलवार बाहर कर दिया करती थी अपने और मुकाबला किया वहाँ पर और ब्रिटिश फोर्स को पसपा कर दिया। ये थे सहसराम के मोहम्मद अब्दुल कदीर खां साहब। हाँ, तो रामेश्वर सिंह कश्यप साहब हरचंद के कॉलेज के प्रिंसिपल हैं, मगर रोहतास के इलाके की सकाफत से उन्हें बड़ा लगाव है। रेडियो के लिए ड्रामे लिखते लिखते उन्होंने लोहा सिंह का मज़ाहिया किरदार तख्लीक किया और फिर उसकी वो धूम मची कि ख़ुद रामेश्वर सिंह जी को शहर वाले अब लोहा सिंह कहते हैं। ड्रामे में लोहा सिंह का किरदार वो न सिर्फ ख़ुद लिखते हैं बल्कि ख़ुद ही अदा भी करते हैं। उस रोज़ मज़े की बातें हो रही थीं। मैंने रामेश्वर सिंह जी से पूछा कि अच्छा फ़र्ज़ कीजिए मैं जीटी रोड पर बस से उतरा और वहीं आपके लोहा सिंह से मेरी भेंट हो गई, तो वो क्या कहेंगे? वो आपसे पहले तो गले मिलेंगे और कहेंगे कि आपसे मिल करके हमारा दिल जो है सो बहुत खुश हुआ। आप तो मेम और मेमिन का मुल्क से आता है। हम भी अपना ज़माना में काबुल का मोर्चा पर हाई कलौटी का मेम और मेमिन का साथ, सार्जेंट और जर्नल का साथ बिस्कुट का मुरब्बा खाता था। रामेश्वर सिंह कश्यप जी सहसराम के इलाके के रस्म व रिवाज, नाच गाने और शादी ब्याह के बारे में मुझे बता रहे थे। उन्होंने शादी की एक दिलचस्प रस्म का हाल मुझे बताया। यहाँ एक शादियों में एक डोमकच हुआ करता है, तो डोमकच वो उसमें औरतें मर्दों को वो नाटक नहीं देखने देती। यानी जब बारात चली जाती है तो औरतें वो ड्रामा करती हैं और उस ड्रामे में कुछ फहश बातें भी शायद होती हैं या एक हंसी मजाक की बातें होती हैं। उसको औरतें बहुत ही छिपाकर अपने ही तक महदूद रखती। और एक आध बार मैंने बहुत लोगों से खुशामद भी की कि हमको इसका थोड़ा सा देखने को मिले, तो हमको इसकी इजाज़त मिली नहीं। ये थे रामेश्वर सिंह कश्यप साहब। सहसराम के एक और बुज़ुर्ग फसीहुद्दीन साहब ने भी शादी ब्याह की दिलचस्प बातें बताईं। इस इलाके के भांड बहुत मशहूर थे और अमीर उमरा की शादियों में बुलाए जाते थे। उनका एक दिलचस्प वाक़या फसीहुद्दीन साहब ने सुनाया। वो ऐसा ही था कि उमरा के यहाँ भांड बुलाए जाते थे, 2-2 दिन नाच होती रहती थी और काफ़ी इनाम इकराम मिलता था। इत्तफाक से हाजिर मजलिस एक साहब थे, उन्होंने दोशाला अपना दे दिया इनाम में। था पुराना वो, तो अब भांडों ने अपना नकल करना शुरू कर दिया। कहा कि इसमें कुछ लिखा हुआ है। दूसरे को बुलाया, तीसरे को बुलाया, पढ़ा नहीं जा रहा था। चौथा आया तो कहा कि अच्छा चश्मा लाओ हम पढ़ देते हैं। लाया चश्मा, वही पढ़ा गया। तो उसमें लिखा था कि ला इलाहा इल्लल्लाह। कहा कुछ और लिखा होगा, और लिखा होगा। दूसरे तीसरे ने, फिर चौथे ने पढ़ा, कहा कि नहीं कुछ और नहीं इसके बाद लिखा। कहा कि मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं लिखा। कहा कि नहीं ये कैसे लिखा रहेगा, ये तो उनके वक्त से पहले का है। ये आलम था भांडों के हाजिर जवाबी का। फसीहुद्दीन साहब पेशे के एतबार से दर्जी हैं, लेकिन शहर में बहुत मुअज़्ज़ज़ और मोतबर हैं। सहसराम के पुराने रस्म व रिवाज के बारे में मुझे बता रहे थे। खुश पोशाकी जो हमारे कदीम माशरे की खुसूसियत थी, यहाँ क्या नौयत थी? साहिब हैसियत लोग किस किस्म की पोशाकें पहनना पसंद अचकन चपकन शेरवानियाँ चलती थी। बगैर शेरवानी कोई बाहर निकलता नहीं था। बगैर टोपी के कोई नंगे सर तो कोई नज़र नहीं आता था। औसत दर्जे के लोग भी, शुरफा भी बगैर टोपी के तो बाज़ार में महल्ले में नहीं निकलते थे। बाज़ार क्या माने, अब तो तहबंद बांध के निकल आते हैं। अब तो तहबंद बांध के निकल आते हैं, कोई उसूल ही नहीं है। अजीब माशरा बिगड़ गया। ख़वातीन का क्या होता था? पर्दे में बैठती थीं, घरों में रहती थीं या निकलती थीं? ख़वातीन का यह आलम था कि वो भी पर्दे में रहती थी। मोहल्ले में भी अगर जाना था किसी अजीज़ के यहाँ पड़ोस में, तो डोलियाँ होती थी हम लोग यहाँ, डोली में बैठ के जाती थी। कोई भी पैदल घर से बाहर कदम नहीं निकलता था। ख़वातीन का ये आलम था। दूसरे मोहल्ले की तो बात ही छोड़ दीजिए, मोहल्ले में पड़ोस में भी जाना होता तो डोली से जाना है, पैदल जाने का सवाल ही नहीं आता। अच्छा, आपको याद है कुछ अब से
40, 45, 50 سال پہلے مشاعرے یا اس قسم کی محفلیں آپ کے شہر میں ہوتے؟ ہاں مشاعرے ہوتے تھے یہاں، مشاعرے خاص طور پہ ہوتے تھے، ہم نے بھی کئی مشاعرے کرائے تھے. جی ہاں، مشاعرے خاص اہتمام سے ہوتے تھے. پڑھے لکھے آپ کے شہر میں کافی شاعر تھے یا باہر سے بھی آتے؟ نہیں، یہیں کافی شاعر تھے. یہاں تو گلی گلی میں شاعر بھرے ہیں. یہاں کا عجیب عالم ہے، یہاں کی ٹھیکری بولتی ہے. یہ سچ ہے کہ اس شہر کی ٹھیکری بھی بولتی ہے، مگر یہ بھی سچ ہے کہ بہت اچھا بولتی ہے. سہسرام والے شاعری کی جدید روایتوں سے کٹے ہوئے نہیں، اور اس کا احساس مجھے اس شام ایک شعری نشست میں ہوا. بنارس سے بھی پرے اچھے اچھے شعر سنے تو ویرانوں میں پھولوں کے کھلنے کا گمان ہوا. حکیم انیس الزماں صاحب کی قیام گاہ پر شعری نشست تھی، اور سہسرام کے شاعر کیمور کے برساتی جھرنوں سے تان اور بودھ راہبوں کی گپھاؤں سے دھیان لے آئے تھے، جن کی آمیزش ہوئی تو شعر ہوئے. ہو جائیں ختم مجھ پہ ستم کاریاں تمام، ہو جائیں ختم مجھ پہ ستم کاریاں تمام، اے وقت انتظار نہیں چاہیے مجھے. مقطع کا شعر ہے. کانٹوں کی دوستی پہ مجھے ناز ہے ظفر، کانٹوں کی دوستی پہ مجھے ناز ہے ظفر، پھولوں کا اعتبار نہیں چاہیے مجھے. یہ تھے ظفر رضوی ظفر. ان کے بعد جناب عبدالرب نشتل صاحب نے شعر کی قدیم روایت میں اپنے دور اور اپنے وقت کی بات کہی تو پرانی روایتوں پر نیا نکھار آ گیا. کوئی نہیں ہے شہر میں دشمن میرا مگر، کوئی نہیں ہے شہر میں دشمن میرا مگر، میرے ہی سر پہ آتے ہیں پتھر نئے نئے، میرے ہی سر پہ آتے ہیں پتھر نئے نئے. اور مقطع عرض کیا ہے کہ اس شہر بے امان میں نشتر نہیں ہے خیر، اس شہر بے امان میں نشتر نہیں ہے خیر، قاتل نئے نئے ہیں ستمگر نئے نئے قاتل. یہ تھے عبدالرب نشتل صاحب. آخر میں شمع سہسرام کے بڑے شاعر جناب سیف سہسرامی کے سامنے پہنچی. یہی سہسرام تو ہے جہاں بان بھٹ نے کادمبری لکھی تھی. یہ پھگوا، چیتا، کجری اور بارہماسا کی سرزمین ہے. بدلتے موسموں نے یہاں اشعار کو نئی نئی تانیں اور بدلتے وقتوں نے نئے نئے شعور عطا کیے ہیں. سیف سہسرامی کے شعر بھی یہ سارے حسن سمیٹے ہوئے تھے. آج شام کی نشست کے خاتمے پر لیجئے آپ بھی ان کے کچھ شعر سنیے. چہرہ ٹکڑوں میں بٹ گیا اپنا، چہرہ ٹکڑوں میں، چہرہ ٹکڑوں میں بٹ گیا اپنا، آئینہ جب گرا دیا میں نے، آئینہ جب چہرہ ٹکڑوں میں بٹ گیا اپنا، آئینہ جب گرا دیا میں نے. سماعت فرمائیے. چند لمحوں کی روشنی کے لیے، چند لمحوں کی، چند لمحوں کی روشنی کے لیے اپنے گھر کو جلا دیا میں، اپنے گھر کو جلا دیا میں نے. آخری شعر سمجھ میں. اس نے ہاتھوں میں جب لیا پتھر، اس نے ہاتھوں میں، اس نے ہاتھوں میں جب
لیا پتھر خود کو شیشہ بنا دیا میں نے، خود کو شیشہ بنا دیا میں نے۔ پارٹ 33۔ میں سہسرام سے کلکتے کی طرف روانہ ہوا تو میرے میزبانوں کا بس نہیں چل رہا تھا کہ مجھے بار بار قرآن کے نیچے سے گزاریں، داہنے بازو پر درجنوں امام ضامن باندھیں اور مجھ پر خدا جانے کتنی دعائیں دم کریں۔ یہ سب کیوں ہے؟ میں پوچھے بغیر نہ رہ سکا۔ جواب ملا، آگے ڈاکو بہت ہیں، راستے میں جگہ جگہ ڈاکے پڑتے ہیں اور مسافر لوٹے جاتے ہیں۔ میں نے حیران ہو کر کہا، اس زمانے میں رہزنی؟ انہوں نے کہا، مگر جی ٹی روڈ پر رہزنی بند کس زمانے میں ہوئی تھی؟ انہوں نے ٹھیک ہی کہا۔ مجھے یاد تھا کہ مغلوں کے زمانے میں بھی یہاں مسافر لوٹا کرتے تھے۔ وہ ٹھگوں کا دور تھا جب راہگیر راہ میں مارے جاتے تھے۔ صدیوں کے اس پھیلاؤ میں صرف شیر شاہ کے 5 برس سکھ چین کے برس نظر آتے ہیں۔ کتابوں میں لکھا ہے کہ شیر شاہ کا زمانہ ایسا تھا کہ ایک بڑھیا راستے میں سونا اچھالتی چلی جاتی تھی اور رہزن کا کھٹکنا تھا۔ پھر پچھلی صدی میں انگریزوں نے ٹھگوں کے گاؤں پھانسی پہ چڑھائے تو امن ہوا، مگر ادھر حکومت غافل ہوئی، ادھر راہگیر لٹنے لگے۔ بہار تو یوں بھی سدا کا بدنام ہے۔ یہی تو کرنل ڈالٹن نے سن 1872 میں لکھا تھا کہ ہزاری باغ کے علاقے میں اتنے ڈکیت ہیں کہ خدا کی پناہ، اور یہی حکام نے تنگ آ کر مجرموں سے ہمیشہ کے لیے نجات پانے کی خاطر ان کی آنکھوں میں تیزاب چوانا شروع کیا تھا۔ یہ تو ابھی حال ہی کی بات ہے، مگر ان لوگوں کا کوئی کچھ نہ بگاڑ سکا۔ بجلی کے تاروں سے لے کر آسمان کے تاروں تک ہر چیز لوٹ لینا چاہتے ہیں۔ تو یوں سہسرام سے آگے کا یہ پرخطر سفر شروع ہوا۔ بس کے ڈرائیور نے موقع کی مناسبت سے اپنے لاؤڈ اسپیکر پر حسب حال گانے لگا دیے۔ ہاں تو اب آگے کے شہروں کی داستان سنیے جو سراسر مر کر جینے اور جی کر مرنے کی داستان ہے۔ شہر بھی ہماری طرح ہوتے ہیں، ان کی بھی تقدیر ہوا کرتی ہے، ان پر بھی اچھے برے دن آیا کرتے ہیں۔ شہر بھی اپنی قسمت ساتھ لے کر پیدا ہوتے ہیں، اور اگر جی ٹی روڈ کو زندگی کی ریکھا مان لیا جائے تو بر صغیر کی ہتھیلی سے یہ ایک بار مٹ چکی ہے، اور اس کے کنارے آباد یہ شہر ایک بار مر چکے ہیں۔ اورنگ آباد، شیر گھاٹی، چوپارن، بارہ کتھا، باڑھی، ڈمری، یہ سارے شہر جی ٹی روڈ کے دم سے تھے۔ اگر تاریخیں آپ کے لیے کوئی معنی رکھتی ہیں تو اس علاقے میں جی ٹی روڈ سن 1838 میں مکمل ہوئی تھی۔ 10 سال بعد کوئی ڈاکٹر ہوکر سورج کنڈ کے گرم پانی کے چشموں پہ گئے تھے تو اس وقت بارہ کتھا کا پل بن رہا تھا۔ اس وقت جرنیلی سڑک بے حد اہم تھی۔ انگریزوں نے کلکتے سے ریل گاڑی نکالی تھی جو 121 میل چل کر رانی گنج پر ختم ہو جاتی تھی۔ اس کے بعد سارا کاروبار اسی جی ٹی روڈ کے راستے چلتا تھا۔ 1857 تک یہی حال رہا۔ کابل پر چڑھائی ہو یا اودھ یا دہلی پر، فوجیں اسی سڑک پر دوڑائی جاتی تھیں۔ جگہ جگہ تھانے بنائے گئے تھے، گھڑ سوار پولیس گشت کیا کرتی تھی۔ سارے راستے 2 طرفہ بازار تھے، پڑاؤ تھے، سرائیں اور خیمہ گاہیں تھیں۔ مگر 1858 میں ریل گاڑی چل پڑی اور اس دوڑ میں ہماری جی ٹی روڈ پیچھے رہ گئی۔ اس کے کنارے جو شہر آباد ہیں وہ اجڑنے لگے۔ اورنگ آباد کے بارے میں پرانی کتابوں میں لکھا ہے کہ عرصہ ہوا اس شہر کا شیرازہ بکھر چکا ہے۔ اس میں کوئی عمارت قابل ذکر نہیں۔ ایک کچہری ہے، کچھ سرکاری دفتر ہیں، ایک چھوٹی جیل ہے جس میں 15 قیدیوں کی گنجائش ہے، ایک دواخانہ ہے، ایک ڈاک بنگلہ تھا وہ کبھی کا ڈھہ چکا، تجارت اور کاروبار کوئی خاص نہیں۔ یہ بہار کے پرانے اورنگ آباد کا حال تھا، مگر خدا نے اس سڑک اور اس کے شہروں کے دن پھیرے۔
اس پورے خطے میں زمین نے معدنیات کی ایسی دولت اگلی کہ کوئلے نے غریبی کی کالک مٹا دی اور لوہے نے تنگ دستی کی زنجیریں توڑ دیں۔ جی ٹی روڈ پر روزانہ لاکھوں ٹن مال اور ہزارہا مسافر ادھر ادھر آنے جانے لگے، اور 15 قیدیوں کی چھوٹی سی جیل کے سنسان شہر میں جب میں پہنچا تو سارے کے سارے منظر بدل چکے تھے۔ اورنگ آباد کے بعد مرہر دریا آتا ہے، اسی کے کنارے مشہور شہر شیر گھاٹی ہے۔ ہو نہ ہو شیر شاہ کی نشانی ہے۔ عجیب بات ہے کہ اس بادشاہ کو شہروں کے نام اپنے نام پر رکھنے کا شوق تھا، چنانچہ بہار اور بنگال میں کم سے کم درجن بھر شیر پور اور شیر گڑھ اب بھی باقی ہیں۔ شیر گھاٹی بھی کسی زمانے میں جیتا جاگتا شہر تھا۔ یہاں کول راجاؤں کا قلعہ ہے جس کے پتھر کے ستونوں کے بارے میں کہتے ہیں کہ شیشے کی طرح چمکا کرتے تھے۔ شیر گھاٹی پیتل، لکڑی اور لوہے کے کاریگروں سے آباد تھا۔ ضلع گیا کا یہ سب ڈویژن تھا۔ شہر میں یورپین آبادی بھی تھی، جن کے بنگلے تھے، جن کی کوٹھیاں تھیں۔ شیر گھاٹی کے قبرستان میں برطانوی قبضے کے بالکل شروع کے دنوں کی یادگاریں آج تک باقی ہیں۔ علاقہ اتنا خوشحال تھا کہ دور دور کے جرائم پیشہ لوگ سمٹ کر ادھر ہی آ گئے تھے۔ چنانچہ سن 1814 میں یہاں خصوصی جوائنٹ مجسٹریٹ مقرر کرنا پڑا تھا، لیکن پھر اس شہر کو ڈاکوؤں سے بڑھ کر ریل گاڑی نے مارا۔ 1858 میں ٹرین چلی تو جی ٹی روڈ کی طرح شیر گھاٹی بھی اجڑ گئی۔ لیکن وقت بدلا تو دریائے مرہر کے کنارے یہ بستی پھر سے جی اٹھی۔ میں پہنچا تو وہاں ایک دنیا آباد تھی، محلے محلے باراتیں چڑھ رہی تھیں اور بیاہ ہو رہے تھے۔ اسی جی ٹی روڈ پر باڑھی ہے۔ اب تو یہ علاقے کوئلے اور معدنیات کی وجہ سے آباد ہیں۔ باڑھی میں پہلے افیون کی کاشت ہوا کرتی تھی۔ یہ سلسلہ 1911 تک چلا، مگر اس کے بعد بند کر دیا گیا تو یہ نگر بھی پھر آباد نہ ہو سکا اور ہر طرف کھنڈر رہ گئے، جن کے درمیان کرنل نیویٹ کی قبر بھی تھی، جو 1857 کے پرآشوب دور میں جی ٹی روڈ کا نگراں تھا۔ اپنوں کو پناہ دینا اور غیروں کو تباہ کرنا اسی کا کام تھا۔ جنگجوؤں کی دیکھ بھال کرنے والا یہ فرنگی بالآخر امن اور شانتی کے پیغمبر گوتم بدھ کی زمینوں میں دفن ہوا۔ مجھے پتہ نہ چل سکا کہ باڑھی میں کرنل صاحب کی قبر اب بھی موجود ہے یا نہیں، البتہ یہ ضرور پتہ چلا کہ یہ شہر بھی جی اٹھا ہے، رونقوں نے دوبارہ اس طرف کا رخ کیا ہے۔ اس سارے علاقے میں اب زندہ زمینوں کے سینے میں دھڑکتا ہوا دل صاف سنائی دیتا ہے۔ یہاں سڑک سے کبھی گیا کے نشیبی میدان نظر آتے ہیں، کبھی یہ شاہراہ پرسناتھ کے پہاڑوں کے ساتھ ساتھ چلتی ہے۔ بے شمار یاتری مدھوبن کی طرف چلے جا رہے ہیں اور اونچے سرسبز پہاڑوں کی پگڈنڈیوں پر چڑھتی ہوئی ان کی قطاریں دور سے نظر آ رہی ہیں۔ کہیں سورج کنڈ کے چشموں کی نشانیاں ہیں جہاں کھولتے ہوئے پانی کے چشمے ابلتے ہیں، کہیں صاف پتہ چلتا ہے کہ جنوب میں دور ہزاری باغ ہے اور کہیں پاس ہی دھنباد ہے۔ راستے بھر دریا ہی دریا، نہریں ہی نہریں، پل، دریائی بند، بڑی بڑی جھیلیں، پن بجلی گھر، کارخانے، چمنیاں، مال گاڑیوں کی پٹریاں، دولت، فراوانی اور کیا نہیں۔ مگر عام لوگ اب بھی غریب ہیں، پریشان حال لوگ، فاقہ زدہ بچے اب بھی نظر آتے ہیں۔ افراد کی اس سرزمین سے تنگ آ کر نوکریوں کی تلاش میں لوگ آج بھی کلکتے جا رہے ہیں۔ اس کا سبب کیا ہے؟
शायद पुराने ठग, अलबत्ता नई सूरतें। यही देखते देखते खुदा जाने कब बिहार पीछे छूटा और मंजर बदल गया। खेत ज़्यादा हरे हो गए, फजा में फुहार ने ज़्यादा धुंध भर दी, तालाबों के पानी को हरी बेलों ने ढांप लिया और केले के झुंड ज़्यादा घने हो गए। ये बंगाल था। बंगाल के आ जाने की तस्दीक उस वक्त हुई जब आसनसोल आया। हर तरफ लोहे और फौलाद के कारखाने, रेलवे के इंजन बनाने का कारखाना चितरंजन, दुर्गापुर तक सनत का यही आलम। इस इलाके की ज़मीनें कोयले से भरी पड़ी हैं, जिसका इल्म सन 1800 में हो गया था। रानीगंज, झरिया, गिरिडीह, बोकारो, रामगढ़ और डाल्टनगंज में काने कोयले से मालामाल हैं। उसके बाद बंगाल का और तारीख का मशहूर शहर बर्दवान है। मुझे बर्दवान की एक झलक देखने का बड़ा इश्तियाक था। यहाँ नूरजहाँ रहती थी, यहीं शेर अफगन रहता था, यहीं शेर अफगन का खून हुआ था, यहीं अपने दौर की सबसे खूबसूरत खातून की किस्मत में हिंदुस्तान के फरमारवा जहांगीर की बीवी बनना लिखा गया था। कहते हैं कि बर्दवान के रेलवे स्टेशन के करीब वो जगह मौजूद है जहां शेर अफगन मारा गया था और जहां मरने से पहले वो अपने कातिल यानी जहांगीर के दूध शरीक भाई कुतुबुद्दीन को भी मार गया था। शहर में दोनों की कब्रें भी हैं। यहीं हज़रत बहराम शाह दफन हैं, जो बहराम सक्का के नाम से मशहूर थे और मक्का और नजफ की गलियों में राहगीरों को पानी पिलाया करते थे। 970 हिजरी में यहाँ उनकी वफ़ात हुई। यहीं हज़रत अनवार शाह का मज़ार है। वो 1127 हिजरी में लड़ते हुए मारे गए थे। इसी बर्दवान पर शहजादा खुर्रम ने कब्जा किया था। फिर शोभा सिंह ने बगावत करके ये शहर छीन लिया था, लेकिन ऐसे जंगजू बागी के सीने में राजा बर्दवान की बेटी ने खंजर उतार दिया था, क्योंकि वो शहजादी की बेहुरमती करना चाहता था। यहीं नवाब हाट में शिवलिंगम के 108 मंदिर हैं और स्टार ऑफ इंडिया नामी वो मशहूर दरवाज़ा है जो लॉर्ड कर्जन की आमद के मौके पर बनवाया गया था। इसी के करीब शांति निकेतन है। इसी बर्दवान में 1863 में वो क़यामत का बुखार फैला था कि उसके बाद से आज तक बीमारियों ने इस शहर का पीछा नहीं छोड़ा। सच है, शहर भी हमारी तरह होते हैं, उन पर भी अच्छे बुरे दिन आते हैं। मैं ये सोचता चला जा रहा था कि अचानक वो शहर आ गया जिसके बारे में कहते हैं कि मर रहा है, मिट रहा है, दम तोड़ रहा है। कलकत्ता। पार्ट 34। पेशावर से कलकत्ते तक जीटी रोड का सफ़र पूरा करने के लिए जिस रोज़ मैं हिंदुस्तान पहुंचा, उसी दिन अखबारों में वज़ीर आज़म राजीव गांधी का एक बयान छपा। कलकत्ता मर रहा है। अपनी आखिरी मंजिल के बारे में ये सुर्खी पढ़ी तो मेरा रंग उड़ गया। तो क्या मुझे एक मरते हुए, दम तोड़ते हुए शहर को जाना होगा? क्या फिर वही लाशों से अटी हुई सड़कें, गर्दनें डाले हुए कुत्ते और मौत के सन्नाटे में शोर मचाते कव्वे देखने होंगे? बंगाल के कहत की सारी तस्वीरें मेरे सामने आईना सा बन गईं और बिलाखिर मैं कलकत्ते पहुंचा। कैसा शहर था वो! कलकत्ता इंसानों से पटा पड़ा था। उसकी रगों में इंसान दौड़ रहे थे, उसकी सांसों में इंसान आ रहे थे, जा रहे थे, उसकी नब्ज़ों में इंसान चल रहे थे, उसके सीने में इंसान धड़क रहे थे। उस रोज़ कलकत्ता मुझे अनगिनत बच्चों की माँ जैसा लगा। माँ जो नकाहत के मारे पुरानी चटाई पर यूं लेट रही हो जैसे अब वो कभी नहीं उठ सकेगी। माँ जिसके बच्चे उसकी छातियों से चिमटे दूध के बचे खुचे कतरे चिचोड़ने की कोशिश कर रहे हों।
सूखे सूखे हाथ पैरों और फूले हुए पेटों वाले काले काले बच्चे जिनके बदन पर उस तावीज़ की डोरी के सिवा कुछ नहीं जो माँ ने कभी डाला था कि बच्चों को किसी की नज़र न लगे। दरिया कीचड़ से पट गए थे, बस्तियाँ पनाह गुज़ीनों से अट गई थीं, जैसे दिल को जाने वाली रगें बंद होने लगी हों और जैसे जराहत का कोई सामान न हो। कलकत्ता खुद बेदम हो चला था, मगर 1.25 करोड़ इंसानों को ज़िंदगी अता कर रहा था। फिर वही नकाहत की मारी हुई माँ, फिर वही छातियों से चिमटे हुए बच्चे। ये था कलकत्ते का मंजर। ये कौन लोग हैं जिनसे कलकत्ते की आबादी है? दुनिया के इस 5वें सबसे बड़े शहर में ये इतने बहुत से लोग कब आए, क्यों आए? ये बात मैंने मगरबी बंगाल की असेंबली के डिप्टी स्पीकर कलीमुद्दीन शम्स साहब से पूछी। देखिए, ईस्टर्न इंडिया में कलकत्ता ही एक ऐसा शहर है जिसे आप इंडस्ट्रियल शहर और पोर्ट का शहर कह सकते हैं। पूरे ईस्टर्न इंडिया में पोर्ट और इंडस्ट्रियलाइज्ड टाउन कलकत्ता के अलावा कोई भी नहीं है। नौजवान जो तालीम हासिल कर रहे हैं वो बेचारे जब मुलाजमत के लिए चारों तरफ नज़र दौड़ाते हैं तो उन्हें मायूसी के अलावा दूसरी कोई चीज़ नज़र नहीं आती। आखिर में वो कलकत्ता की तरफ आने की कोशिश करते हैं और कलकत्ता आने के बाद वो इस बात की कोशिश करते हैं कि किसी न किसी जगह किसी न किसी अंदाज से उन्हें मुलाजमत मिल जाए ताकि वो अपनी और अपने ख़ानदान वालों की औकात गुजारी कर सकें। यही वजह है कि आपने महसूस किया होगा कि कलकत्ता जैसे शहर में खुद कलकत्ते के रहने वालों की आबादी कम है और कलकत्ते के बाहर के लोगों की आबादी ज़्यादा है। आप ये कह सकते हैं कि कलकत्ते में रहने वालों की आबादी आज 40% से ज़्यादा नहीं है और 60% आबादी ऐसी है जो कलकत्ते से बाहर के रहने वाले हैं, जिसमें बिहार के हैं, उत्तर प्रदेश के हैं, महाराष्ट्र के हैं, आपके उड़ीसा के हैं, आसाम के हैं, नागालैंड के हैं, मिज़ोरम के हैं, नेपाल के हैं। अला हाज़ल क़यास हिंदुस्तान का शायद ही कोई ऐसा इलाका है जहाँ के लोग कलकत्ते में आबाद न हों। और मैं ये समझता हूँ कि कलकत्ता एक ऐसा शहर है जिसमें आने के तो बेशुमार दरवाज़े खुले हुए हैं, मगर जाने का एक दरवाज़ा भी नहीं है। जो यहाँ आता है इसकी गरीब परवरिश से मुतासिर होकर जिस हाल में भी हो, मगर यहाँ से जाना नहीं चाहता। ये थे कलीमुद्दीन शम्स साहब। कलकत्ते को अंग्रेज़ों ने बसाया था। ये बात सन 1690 की है। कुछ रोज़ में ये शहर 300 साल पुराना हो जाएगा। अंग्रेज़ों ने इसे अपना सदर मकाम बनाया और इतनी तरक्की दी कि ये महलों का शहर कहलाया जाने लगा। एक वक्त था जब कहते थे कि सरकार इंग्लिशिया में बस 2 बड़े शहर हैं, एक लंदन, दूसरा कलकत्ता। कलकत्ते का डलहौजी स्क्वायर तो आज भी विक्टोरियन यूरोपियन शहर कहलाता है। यही बातें सुनकर यूरोपीय मुल्कों के सयाह बड़ी ललक के साथ कलकत्ते पहुंच जाते हैं और मशहूर है कि शहर की हालत देखकर अगले ही रोज़ सर पर पांव रखकर वापस भागते हैं। मैं सयाहों की जिस बस में बैठकर शहर की सैर को निकला उसमें अगर कोई गैर मुल्की था तो मैं, बाकी सब हिंदुस्तानी थे। हमारा गाइड बंगाली लहजे में अंग्रेज़ी बोल रहा था। वो सामने जो सफ़ेद इमारत है वो बड़ा डाकखाना GPO है। ये राइटर्स बिल्डिंग है। कभी ईस्ट इंडिया कंपनी के राइटर्स यानी क्लर्कों की क़यामगाह थी, अब बंगाल सरकार का दफ्तर है। उस तरफ कलकत्ता मेडिकल कॉलेज है, मुल्क का सबसे पुराना मेडिकल कॉलेज जो सन 1835 में कायम हुआ था। ये विक्टोरिया मेमोरियल है। बड़ी महल जैसी इस इमारत के गुंबद के ऊपर लगा हुआ मरकरी का मुजस्समा अब दोबारा अपने धुरे पर घूमने लगा है। इसके सामने मैदान है 1280 एकड़। फिर गाइड ने कहा वो दूर फोर्ट विलियम है। फोर्ट विलियम का नाम सुनते ही मैं अपनी नशिस्त से उठ खड़ा हुआ। आज की सीधी सादी सलीस उर्दू यहाँ पैदा हुई थी। मैंने उस इमारत को सलाम करना चाहा, मगर हाथ पेशानी तक न ले जा सका। शहर वालों का मुतालबा है कि फोर्ट विलियम का नाम बदल कर सिराजुद्दौला के नाम पर रखा जाए। काश ऐसा हो जाए ताकि मैं दोबारा आऊँ तो हाथ पेशानी तक ले जा सकूं। इमारतें आती गईं जाती गईं। सड़कों पर 2 रोया दुकानें, उनके सामने बरामदे। लोग सड़क किनारे बैठे शेफ बनवा रहे हैं, गन्ने और बेल का रस और नारियल का पानी पी रहे हैं।
पत्थर की सीढ़ियों पर सो रहे हैं, बच्चे कूड़ा करकट चुन रहे हैं, नलके पर मर्द नहा रहे हैं और औरतें बाल धो रही हैं, बच्चों को दूध पिला रही हैं और कनस्तर भरकर पानी घर ले जा रही हैं। बसों और ट्रामों से मुसाफिर लटके पड़ रहे हैं और दुनिया ज़माने से बेनियाज गायें और बैल सड़क के बीचों बीच दराज हैं और महवे इस्तराहत हैं। सामने सैकड़ों सुतूनों का एक जंगल सा खड़ा है। उनके ऊपर पानी का इतना बड़ा टैंक है कि उसके ऊपर फुटबॉल का मैदान बन सकता है। उसमें 6 करोड़ गैलन पानी समा जाता है। जहाँ कलकत्ता कॉरपोरेशन का इलाका ख़त्म होता है, वहाँ साइकिल रिक्शाओं का हुजूम है। साइकिल रिक्शा शहर के अंदर लाने की इजाज़त नहीं। यहाँ कदम कदम पर तालाब और चौहड़ हैं, जिनमें पानी के ऊपर एक किनारे से दूसरे किनारे तक सब्ज़ बेलें ऐसे फैली हुई हैं कि पानी कहीं नज़र नहीं आता। पूरे बंगाल में सारे तालाबों को इन हरी बेलों ने ढांप रखा है। ये बेलें कहाँ से चली आईं? कहते हैं कि कंपनी बहादुर के दौर में मारिया नाम की कोई लड़की ब्राज़ील से अपने साथ इनकी एक छोटी सी शाख ले आई थी। ये सब उसी की नस्ल है, मारिया की नहीं, ब्राज़ील की बेल की। अब इसे सुखाकर इसकी खाद बनाते हैं। राह में जैन धर्म का शीतलनाथ जी का मंदिर है, जो सरकार इंग्लिशिया के दरबारी जौहरी ने बनवाया था। उस पर संगे मरमर की तख्ती लगी है, जिस पर निहायत खुशखत उर्दू में लिखा है, श्री मंदिर जी व बाग तामीर करदा व मंसूबा राय बद्रीदास बहादुर लाट साहब, गवर्नमेंट के कोर्ट ज्वेलर, सन 1283 हिजरी यानी सन 1867। ऐसा दिलकश बाग, ऐसी दिलफरेब इमारत कि इसे कलकत्ते का ताजमहल कहिए। मंदिर के अंदर संगे मरमर के एक साफ शफाफ ताक में 118 साल से एक चराग जल रहा था, जो दावा यह है कि एक रोज़ भी नहीं बुझा, और ताक के अंदर धुएं की कालक का एक रेज़ा तक नहीं है। मंदिर के अंदर पुजारी अपनी नाकों पर रुमाल बांधे बैठे थे, ताकि हवा के साथ कोई नन्ना मुन्ना कीड़ा उनकी सांस की लपेट में आकर मर न जाए, किसी जानदार की जान न जाए। और मंदिर के बाहर फुटपाथ पर सोने वाले कितने ही बच्चों के जिगर बढ़ गए थे, बाहें और टांगें सूख गई थीं, पेट बाहर को निकल आए थे, खाल सूख कर उतर रही थी, बीनाई जा रही थी, और वो मौत के फरिश्ते की सांसों की लपेट में आ रहे थे। एक मदर टेरेसा हैं जो गंदी नालियों में दम तोड़ते बच्चों को उठा उठा कर ला रही हैं और उन्हें मरने से बचा रही हैं। नीली किनारी की साड़ी में मलबूस अल्बानवी नस्ल की ये खातून टिमटिमाती शमों की रोशनी में किसी मसलूब मसीहा से गिड़गिड़ा कर अधमुए बच्चों की ज़िंदगी की भीख मांग रही थीं। अपने बूढ़े हाथों से चादर उड़ाकर कांपती उंगलियों से बच्चों की आंखें बंद करके उन्हें थपकते हुए वो कहती थीं, अब सो जाओ। कूड़े के ढेर पर फेंके गए बच्चों को इससे पहले ये राहत कब नसीब हुई होगी। और फिर दरिया किनारे काली देवी का मंदिर, उनका हैबतनाक मुजस्समा, ज़ायरीन की यलगार, उनके जूतों की देखभाल करने वालों का शोर। इसी बहाने सैकड़ों लोगों को रोज़ी मिल रही है। कोई वकील बड़ा मुकदमा जीत गए हैं, उन्होंने बकरे के बच्चे की कुर्बानी दी है। छुरे के एक ही वार से बच्चे की गर्दन दूर जा गिरी। इलाके के गरीब बच्चे अंदर आ गए हैं और एक एक से खैरात मांग रहे हैं। दरिया में पानी लबालब भरा है और हवा में ताजगी है। मंदिर में शोर है और तपते फर्श पर यात्रियों के पैर जल रहे हैं। इन सब से बेनियाज कोई पुजारी देवी के रूबरू बैठा आंखें मूंदे अपने प्रभु के गुण गा रहा है। ये तो हुई कलकत्ते के मंदिरों की बात। अब मैं कलकत्ते की मशहूर मस्जिद देखने चला, मस्जिद नाखुदा, ज़करिया स्ट्रीट पर। मेरे मेज़बान और रहबर ताहिर अयाज साहब थे। कैनिंग स्ट्रीट पर उनका कल पुर्ज़ों का कारोबार है। कहने लगे कि ज़करिया स्ट्रीट रिक्शा पर चलेंगे।
مگر شہر کے اندر تو رکشہ چلانے کی اجازت نہیں۔ تب پتہ چلا کہ سڑکوں پر جو رکشہ انسان کھینچتے ہیں کلکتے میں وہ اب بھی چلتی ہیں، بڑے بڑے پہیوں والی اونچی سی چھت والی رکشہ، تاکہ بارشوں میں جب سڑکیں دریا بن جائیں اور پانی رکشہ کھینچنے والے کی سوکھی سوکھی ٹانگوں سے بھی اونچا ہو کر اس کے دھسے ہوئے پیٹ تک آ جائے، اندر بیٹھے ہوئے مسافر پانی کی زد سے محفوظ رہیں۔ رکشہ والے نے 2 روپے مانگے، طاہر ایاز صاحب نے 1.5 روپے پہ اصرار کیا۔ میں نے ان کے کان میں کہا کہ 2 روپے ہی ٹھیک ہیں۔ کہنے لگے نہیں، ان لوگوں کا بھاؤ نہ بگاڑیے۔ رکشہ والا تیار ہو گیا اور ہم دونوں کا بوجھ کھینچنے لگا۔ رکشہ دوڑاتا ہوا وہ زکریا اسٹریٹ جا پہنچا۔ ہر طرف ایک رونق تھی، ہوٹلوں میں قوالیوں اور غزلوں کے ریکارڈ اور قورمے کے دیگ بج رہے تھے، لوگ بیٹھے اردو اخبار پڑھ رہے تھے، پنواڑی اپنے گاہکوں کو شعر سنا رہے تھے، اور ایک حویلی کی دہلیز کے قریب 11-12 سال کا ایک لڑکا سرے شام ہی ایک میلی سی چادر اوڑھ کر پکے فرش پر سونے کی کوشش کر رہا تھا۔ زکریا اسٹریٹ پر مسجد ناخدا کی عمارت نہایت شاندار ہے۔ 2 منزلہ صاف ستھری مسجد ہے، وضو کے لیے پانی، جوتے رکھنے کا بندوبست، ہر طرف چھڑکاؤ، نمازوں اور عبادتوں کا عمدہ انتظام۔ طاہر ایاز صاحب مجھے اوپر پیش امام صاحب کی نشست گاہ میں لے گئے۔ ان کا نام محمد صابر صاحب تھا۔ مجھے اپنی مسجد کے بارے میں بتا رہے تھے۔ میں نے مولانا محمد صابر صاحب سے پوچھا کہ مشرقی ہندوستان کے اس علاقے میں آپ کے ہاں نماز کی کیا کیفیت ہوتی ہے؟ نماز کی کیفیت ہوتی ہے کہ 5 وقتہ نماز میں تو بہرحال مغرب میں کثرت سے کثیر جماعت ہوتی ہے، بقیہ ظہر میں بھی اچھی خاصی جماعت ہوتی ہے کیونکہ مارکیٹ کا وقت رہتا ہے، اور وقتوں میں کچھ لوگ جو باہر کے لوگ ہوتے ہیں وہ چلے جاتے ہیں تو کچھ کمی ہو جاتی ہے، 12 پھر بھی 4-5 صفیں ہو جاتی ہیں۔ نماز جمعہ کی کیا کیفیت ہوتی ہے؟ جمعہ کی یہ کیفیت ہوتی ہے کہ 12 بجے اذان ہو جاتی ہے، یہاں فکس ٹائم ہے سال بھر، 12 بجے اذان ہو جاتی ہے، 12:15 بجے خطبہ، اور اس کے بعد پھر نماز ہوتی ہے، مختصر نماز پڑھی جاتی ہے کیونکہ کثیر جماعت ہوتی ہے، اور عموماً لوگ 10 بجے سے صفوں میں بیٹھ جاتے ہیں جگہ لینے کے لیے، تو امام خاص طور پر اس کا خیال رکھا جاتا ہے اسلام کے اس حدیث مطابق کہ نماز کو جہاں تک ہو جماعت میں ہلکی نماز پڑھائیں، تو نماز بہت مختصر ہوتی ہے یہاں، اور اس کے بعد کثیر تقریباً ہر جمعہ میں 35-40 ہزار لوگ آ جاتے ہیں۔ جی ہاں، یہ سال بھر کے جمعہ کی بات ہے، بقیہ رمضان مبارک کے 4 جمعے اور عیدین اور خصوصاً الوداع اتنی کثیر جماعت ہوتی ہے کہ شاید میرے خیال سے مشرقی ہندوستان میں کہیں اتنی بڑی جماعت نہیں ہوتی ہوگی۔ جی ہاں، جامع مسجد ناخدا سے لے کر کے اور چترنجن ایونیو محمد علی پارک تک لوگ بھر جاتے ہیں، اور تمام ذیلی جتنے روڈ ہیں برانچز سبھی بھر جاتے ہیں، گلیاں میں تمام لوگ پھیلتے چلے جاتے ہیں۔ Part 35 لیجئے میرا جرنیلی سڑک کا 1500 میل کا سفر پورا ہوا۔ سیاحوں کی بس میں بیٹھا میں کلکتے کے بوٹینیکل گارڈن یعنی پھول پودوں کے عجائب گھر سے واپس شہر کی طرف لوٹ رہا ہوں۔ اسی بوٹینیکل گارڈن کے بڑے گیٹ کے سامنے جی ٹی روڈ ختم ہو جاتی ہے۔ یہاں میں نے ایک صاحب سے پوچھا تھا، کیوں صاحب، کیا جی ٹی روڈ اس جگہ ختم ہو جاتی ہے؟ انہوں نے حیرت سے مجھے دیکھا اور بولے، ختم نہیں ہوتی، جی ٹی روڈ یہاں سے شروع ہو کر پشاور تک جاتی ہے۔ خوب ہے یہ بھی، شمال والوں کو بتایا گیا کہ جی ٹی روڈ پشاور سے شروع ہو کر کلکتے تک جاتی ہے، اور کلکتے والوں کو بتایا گیا کہ یہاں سے شروع ہو کر پشاور تک جاتی ہے۔ لوٹنے والوں نے دونوں دنیاؤں کے ثواب لوٹ لیے۔ یہ سڑک ہاوڑا کے پل کی طرف چلی جا رہی ہے، ٹوٹی پھوٹی، خستہ، بدحال، دونوں طرف فیکٹریاں، کارخانے، ورکشاپ، گودام، لوہا لاٹ، کاٹ کباڑ، اور درمیان میں ہماری جی ٹی روڈ۔ راہ میں انگریزوں کے زمانے کے بنگلے مجھے نظر آ رہے ہیں۔ میں نے ایک ایسا بنگلہ دیکھا ہے
جو کبھی محل جیسا رہا ہوگا. اس کے ستونوں کے سامنے ایک خاتون کا نہایت دلکش مجسمہ آج تک کھڑا ہے، جنہوں نے اپنے بال سمیٹ کر جوڑا سا بنایا ہے. ایک ہاتھ میں ان کے سیب ہے اور دوسرے ہاتھ سے وہ جو تھوڑا سا لباس ان کے بدن پہ ہے اسے انہوں نے سنبھال رکھا ہے. ایسا مجسمہ کہ دیکھیے تو دیکھتے رہ جائیے. اس کی چاروں طرف گائیں بندھی ہیں، بچھڑے کھڑے ہیں، ایک طرف مرغیاں دانہ دنکا چن رہی ہیں اور مجسمے کی ٹانگوں کے قریب ایک بلی اونگ رہی ہے. میری بس چلی جا رہی ہے. نہایت گنجان آباد علاقہ ہے. دونوں طرف اینٹوں کے مکان آ گئے ہیں جن پر سفیدی پوت کر الیکشن کے اشتہار لکھے گئے ہیں. چترنجن بابو کو ووٹ دیجیے. انہیں ووٹ دینے کے کیسے کیسے فائدے ہوں گے یہ سب اردو میں لکھا ہے. دکانوں کے سائن بورڈ اردو میں ہیں. لوگوں کے ہاتھوں میں اردو اخبار نظر آ رہے ہیں. وہ سامنے ہاوڑا جنکشن نظر آنے لگا ہے، پورے ہندوستان کا سب سے بڑا آخری اسٹیشن. آج منگل ہے اور اسٹیشن کے سامنے منگل ہاٹ لگی ہے، یعنی منگل کے منگل لگنے والا وہ بازار جس میں خریداری کے لیے سارے مشرقی ہندوستان کے دکاندار کلکتے آتے ہیں اور ہر منگل کو لاکھوں ریڈی میڈ کپڑے، لنگیاں، پلاسٹک کی چیزیں، بناؤ سنگار کا سامان اپنی دکانوں کے لیے یہاں سے لے جاتے ہیں. بنارس تک سے دکاندار یہاں آتے ہیں. اور وہ سامنے ہاوڑا کا پل نظر آنے لگا ہے. اس پل پر سے روزانہ 5 لاکھ ملازم اور کاروباری لوگ دریائے ہگلی پار کر کے کام پہ جاتے ہیں اور پھر گھروں کو لوٹتے ہیں. اس پر بسیں بھی چل رہی ہیں، کاریں بھی، ٹرک بھی اور ٹرامیں بھی، لیکن سب سے زیادہ ہجوم پیدل چلنے والوں کا ہے. نیچے دریائے ہگلی بہہ رہا ہے. اسی دریا پر کلکتے کی بندرگاہ ہے جو مرحوم ہوا چاہتی ہے. کہتے ہیں، خدا جانے سچ ہے یا نہیں، کہ اس بندرگاہ کی خاطر دریا کی تہہ سے مٹی نکالی جاتی تھی. اب 40 سال سے وہ مٹی نہیں نکالی گئی ہے. اب دریا کیچڑ سے بھر گیا ہے اور کلکتے کی بندرگاہ کا حال اس شخص جیسا ہے جس کا گلا بھی گھٹ رہا ہو اور جس کا دم بھی. مگر کلکتے کا جو حال ہے اسے دیکھ کے یقین نہیں آتا کہ کبھی دنیا بھر کے سمندری جہاز یہاں آ کر لنگر انداز ہوا کرتے تھے. امریکہ سے جہاز سنگترے لے کر آتے تھے تو شہر بھر کے بنگلوں کوٹھیوں کے ملازم جہازوں سے برف خریدنے کے لیے ان جہازوں پہ دھاوا بول دیا کرتے تھے. وہی برف جس میں لگ کر یہ سنگترے امریکہ سے کلکتے تک آتے تھے. یہی تو وہ کلکتہ ہے جہاں واجد علی شاہ نے مٹیا بولج میں رہ کر دوسرا لکھنؤ بسا لیا تھا اور گومتی کی اعلیٰ تہذیب یہاں ہگلی کے کنارے پروان چڑھی تھی. وہ سب ختم ہوا. کہنے والے تو کہتے ہیں کہ خود کلکتہ بھی ختم ہو رہا ہے. آئیے شہر چلیں اور 2-4 عمائدین شہر سے پوچھ کے دیکھیں کہ وہ کیا کہتے ہیں. کلیم الدین شمس صاحب، کیا کلکتہ مر رہا ہے؟ نہیں، کلکتہ مر نہیں رہا ہے. وسیم الحق صاحب، آپ کیا کہتے ہیں؟ حقیقت یہ ہے کہ کلکتہ مر رہا ہے. احمد سعید صاحب، کیا حال ہے آپ کے شہر کا؟ یہ شہر زندہ ہے. احمد سعید ملیح آبادی صاحب کلکتے کے اردو روزنامے آزاد ہند کے ایڈیٹر ہیں. میں ان سے ملنے گیا تو دفتر میں کلکتے کے اردو اخباروں کی فائلیں دیکھنے لگا. آپ کو سناؤں پڑھ کر؟ گارڈن ریچ اور مٹیا بولج کے علاقے میں کوئی اسپتال نہیں ہے. 1962 سے مطالبہ چل رہا ہے. گارڈن ریچ میں آپ کو قبرستان تو ضرور ملے گا، اسپتال نہیں ملے گا. کلکتہ یونیورسٹی کی اقبال چیئر خالی پڑی ہے. قرآن مجید کو دنیاوی عدالتوں میں چیلنج نہیں کیا جا سکتا. کلکتہ ہائی کورٹ میں دائر مقدمے میں حکومت مغربی بنگال کا جواب. چاندنی چوک سے شبراتی ٹرک. باشندگان چاندنی چوک اسٹریٹ کی خدمت کے لیے چاندنی ینگ بوائز فورم نے ایک ٹرک کا بندوبست کیا ہے تاکہ لوگ شب برات کے موقع پر قبرستانوں میں جا کر فاتحہ خوانی کر سکیں. ٹرک چاندنی چوک مسجد سے روانہ ہوگا. قومی حوزری کے برقعے، حیا، فیشن اور وقار کا مجموعہ. گنجی، موزے اور ہر قسم کے ریڈی میڈ کپڑوں کے علاوہ اب برقعوں کی خریداری بھی آپ کی تشفی اور اطمینان کی ضامن. یہ تھے کلکتے کے اخبار. روزنامہ آزاد ہند کا دفتر صاف ستھرا اور جدید قسم کا ہے. اس کے ایڈیٹر احمد سعید ملیح آبادی صاحب
खुश अखलाक, मिलनसार और मामला फहम हैं। मैंने उनसे पूछा कि कलकत्ते का क्या हाल है। जनाब, कलकत्ता तो अपनी जगह पर है, हाल अच्छा ही है उसका। हकीकत यह है कि इस शहर के अपने कुछ मसले हैं, और मसले जो होते हैं अगर वो हल ना हो तो एक बीमारी की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं, और जब कोई बीमारी ऐसी चिपट जाए कि जानलेवा हो और वो रोग बन जाए तो जाहिर है कि जान भी ख़तरे में पड़ती है। लेकिन हम ऐसा नहीं समझते हैं कि कोई पूरा एक शहर मर रहा है, और ये शहर ज़िंदा है। और ज़िंदा सिर्फ इसलिए नहीं है कि यहाँ इमारतें बहुत ऊंची ऊंची हैं और ट्रैफिक यहाँ बहुत ज़्यादा गुंजान है और लोग बहुत ज़्यादा हैं, बल्कि इसलिए है कि इस शहर के अंदर इसका अपना एक कल्चर है, और ये जो कल्चर है कलकत्ता शहर का, ये जब तक ज़िंदा है यहाँ के लोगों को भी ज़िंदा रखेगा, और जहाँ इंसान रहेंगे वहाँ उनके मसाइल भी रहेंगे और उनको हल करने की कोशिश की जाएगी। तो मेरा ख्याल है कि कलकत्ते का हाल हम ये कह सकते हैं कि अच्छा हाल है, बुरा हाल नहीं है। ये थे आज़ाद हिंद के एडिटर अहमद सईद साहब। कलकत्ते का एक और बड़ा उर्दू रोज़नामा अखबार मशरक़ है। खूबसूरत ऑफसेट पे छपता है और दीदा ज़ेब अखबार है। बनारस, लखनऊ और हैदराबाद दक्कन तक जाता है। सूबाई हुकूमत पर नुक्ताचीनी भी कर लेता है, चुनांचे सरकारी इश्तहार कम मिलते हैं। उसके एडिटर वसीमुल हक साहब की राय मुख्तलिफ है। कहने लगे कि हकीकत यह है कि कलकत्ता मर रहा है। अगर हिंदुस्तान ही के दूसरे शहरों से इसका मुकाबला किया जाए या उन छोटे छोटे टाउनों से मुकाबला किया जाए जो मुस्तक़बिल जो माजी करीब में उभरे हैं, तो हमें कहना पड़ेगा कि कलकत्ता सिमट रहा है, सिकुड़ रहा है, जो कि मरने की एक अलामत होती है। कारोबारी एतबार से कलकत्ते का प्रोडक्शन, कलकत्ते का कंट्रीब्यूशन पहले के मुकाबले में बहुत कम है। समाजी एतबार से बड़े बड़े फंक्शंस, तकरीबें, सेमिनार, सिम्पोजियम्स जिस पैमाने पर होते थे आज हमें वो नज़र नहीं आते। सरे शाम जिस तरह से लोग रातों को भी या शाम के बड़े हिस्से तक गपशप करते थे, बड़े एट ईज़ रहते थे, आज वो कैफियत लोगों के यहाँ नहीं है। तो ये सारी बातें इसकी दलालत करती हैं कि अहले कलकत्ता एक ख़ास किस्म के तिजारती, समाजी और माशरती टेंशन में रह रहे हैं, जो ये कलकत्ता शहर के लिए हम उसकी तरक्की माकूस कह सकते हैं। अखबार मशरक़ के एडिटर वसीमुल हक साहब। अब मेरी मुलाकात थी मगरबी बंगाल असम्बली के डिप्टी स्पीकर कलीमुद्दीन शम्स साहब से। मैं खजरपुर के इलाके में पहुंचा। ये बंदरगाह के करीब का इलाका है। गार्डन रीच भी वहीं पास में है और मटिया महल भी दूर नहीं। ताहद निगाह लाल लाल खपरेलों के नीचे नीचे मकान, सड़क के किनारे दुकानें और चाय खाने जिनमें फिल्मी गाने बज रहे थे। दरमियान कलीमुद्दीन शम्स साहब का निस्बतन नया 2 मंजिला और आरामदेह मकान। वो अपने दफ्तर में बैठे थे और इलाके के लोग अपनी अपनी शिकायतें लेकर उनके पास आ रहे थे। कलकत्ते के मामलात को कलीमुद्दीन साहब खूब जानते हैं। शहर की आबादी के मसले और बिगड़ती हुई इक़्तिसादी हालत के बारे में उन्होंने साफ और ढके छुपे लफ्ज़ों में सब कुछ बता दिया। नहीं, जहाँ तक कि यहाँ की आबादी का ताल्लुक़ है, मैं ये बात यकीनन कह सकता हूँ कि गरचे कलकत्ता पोर्ट को नज़रअंदाज किया गया और यहाँ का जो पोर्ट हुगली रिवर के ऊपर डिपेंड कर रही थी, वो हुगली रिवर मरकज़ और दिगर अदारों की गफलत की वजह से ख़त्म होती गई है। मगर इसका मतलब ये नहीं है कि कलकत्ता पोर्ट एकदम ख़त्म हो गया और बेरोज़गारी का बाज़ार गर्म हो गया है। गरचे हुगली पोर्ट के नज़रअंदाज करने से कलकत्ता पोर्ट की अहमियत कम हो गई है और इस पोर्ट में जहां 42,000 आदमी आज से 7 साल पहले काम करते थे, आज वो घट करके 19,000 की तादाद में चले आए हैं। मगर ईस्टर्न इलाकों को फेड करने के लिए कलकत्ता पोर्ट की सख्त ज़रूरत है, लिहाजा इसका नेमुल बदल हल्दिया पोर्ट बनाया गया है। दुश्वारी ये है कि हल्दिया पोर्ट के अंदर जो मुलाजमत का मसला है, वहाँ उन्हीं लोगों को मुलाजिम रखा जा रहा है जो हल्दिया के इलाका के रहने वाले हैं या मगरबी बंगाल से जिनका ताल्लुक़ है। हुकूमत की कोशिश के बावजूद भी
हुकूमत कलकत्ता के लोगों को हल्दिया में मुलाजमत नहीं दे सकती है, क्योंकि ट्रेड यूनियन का मसला है, दिगर मुकामी मसाइल हैं, जिसकी वजह से हल्दिया पोर्ट के अंदर हम यहाँ के लोगों को वहाँ भेज नहीं सकते हैं। तो ये है सूरत हाल। हल्दिया में नई बंदरगाह खुल रही है, मगर नौकरी सिर्फ बंगाल के पुराने बाशिंदों को मिलेगी। कलकत्ते वाले अपनी ही उंगलियों से अपनी डूबती हुई नब्जें देखा करेंगे। आखिर में एक दिलचस्प बात, जरनैली सड़क के एक सिरे पर शहर पेशावर है और दूसरे पर शहर कलकत्ता, और अगर सोचो तो दोनों में कितनी बातें मुश्तरक हैं। पेशावर में खुद मकामी बाशिंदे कम हैं, बाहर से आए हुए दूसरी ज़बानें बोलने वाले ज़्यादा। कलकत्ते में यही हाल बंगाली बोलने वालों का है। पेशावर में पूरे बड़े सग़ीर के लोग आकर आबाद होते रहे, यही सूरत कलकत्ते की है। फिर पेशावर में महाजरों और पनाहगुज़ीनों की आमद हुई, यही कलकत्ते में हुआ। फिर शहर की आबादी का अजब हाल है। वो कलीमुद्दीन साहब मुझे बता रहे थे और कह रहे थे कि मामलात दुरुस्त ना किए गए तो कलकत्ते का बचना मुश्किल है। उनके चेहरे से परेशानी साफ ज़ाहिर थी। उस वक्त मुझे काली मंदिर का वो पुजारी बहुत याद आया जो देवी के मुकाबिल आंखें मूंदे दुनिया ज़माने से बेनियाज गाए चला जा रहा था, और उसे ऐसी कोई दुविधा नहीं थी कि कलकत्ता रहेगा या नहीं, उसमें बूम बसेगा या बला रहेगी। हुगली कीचड़ से भर चुकी थी, पानी गले गले तक आ चुका था, और कलकत्ते की गाय के थनों से दूध चिचोड़ कर पेट भरने वालों की तादाद का अजब आलम था। कलीमुद्दीन शम्स। कलकत्ते की पूरी आबादी दिन में 1 करोड़ 20 लाख की होती है और रात में 1 करोड़ हो जाती है। ये 20 लाख की आबादी कलकत्ते के सराउंडिंग एरिया से आकर के यहाँ काम करते हैं, मुलाजमत करते हैं, बिजनेस करते हैं और फिर रात को वो वापस चले जाते हैं। मगर ये 20 लाख की आबादी आज तक के कलकत्ता कॉरपोरेशन को, गवर्नमेंट को या किसी भी लोकल अथॉरिटी को 1 पैसा टैक्स नहीं देती है। साथ ही साथ कलकत्ते की जो महदूद आमदनी है तो हमें उस आबादी से भी 1 पैसा नहीं मिलता जो आबादी के रिफ्यूजी की शक्ल में या तो साबिक पाकिस्तान या मौजूदा बांग्लादेश से यहाँ आई है। और सिर्फ यही नहीं, बल्कि आप महसूस करेंगे कि जब आसाम के अंदर हंगामा और फसाद हुआ उस वक्त जो है कि आसाम से बेशुमार बंगाली यहाँ आए, मगर हमने उन्हें खुशामदीद कहा, हमने उनकी मेज़बानी की, बहुतों को आज तक मेज़बानी कर रहे हैं। मगर बदकिस्मती की बात यह है कि उनसे कुछ लेना तो दूर की बात है, उल्टे हमें कलकत्ता से काट करके उनको कुछ देना पड़ रहा है। जब तक कि इसके लिए एक माकूल रकम का बंदोबस्त नहीं किया जाता है, कलकत्ता को बचाना मुश्किल है। ओय श्यामा बामा के तनु दलितान जन शारद सुधा कर मंडल बदनी रे तल विरलित सहित शोभित तड़ित जड़ित नवघन झलके ओय श्यामा बामा के। लास्ट पार्ट। सयाहों की बस जीटी रोड पर चली जा रही थी और एक सांवला सा नौजवान गाइड जिसके सर का सारा तेल माथे पे फैलता हुआ भवों तक आ चुका था, अपनी हिंदुस्तानी अंग्रेजी में इस तारीखी सड़क का हाल कह रहा था। बातों बातों में उसने एक अजब बात कही और शायद मेरे सिवा किसी ने उस बात पर ध्यान न दिया। उसने कहा कि जीटी रोड और दरियाए गंगा दोनों की लंबाई बराबर है। ये सुनते ही जहन में चिराग से जलने लगे। मैं सोचने लगा कि दोनों में और भी तो बहुत कुछ मुश्तरक है। दोनों कदीम हैं, दोनों वक्त के साथ अपने रास्ते बदलती रही हैं। दोनों का हाल उन रगों जैसा है जिनमें ज़िंदगी दौड़ती है, और मेरे नज़दीक दोनों मुक़द्दस हैं। मुक़द्दस कौन होता है? वही तो जो ज़िंदगी दे, जो जीने के असबाब दे, जो हमारे सारे वजूद को उमंगों, जौलानियों और वलवलों से भर दे, वो चाहे दरिया हो, चाहे सड़क और चाहे माँ। मैं जो शाम कलकत्ते से ज़रा परे सरकार इंग्लिशिया के हाथों लगाए हुए बॉटेनिकल गार्डन में पहुंचा
اور ریسٹورنٹ سے چائے لے کر دریا کے کنارے جا بیٹھا تو عجب حال ہوا۔ 1500 میل کی یہ راہ جو میں نے مر مر کر مہینے بھر میں طے کی تھی، میرے دل اور میرے دماغ نے اٹھ کر ایک جست بھری اور لمحہ بھر میں یہاں سے وہاں تک دوڑ گئے۔ تپتے میدانوں کی یہ قیامت کی مسافت میری نظر اور میری فکر نے پلک جھپکتے طے کر لی، اور سارے منظر، ساری منزلیں ایک بار یوں نظر آنے لگیں جیسے میں فضا میں بلند ہو کر تا حد نگاہ دیکھنے لگا ہوں، اور راہ کے سارے تجربے اور سارے احساس دور افق تک یوں دکھائی دینے لگے جیسے سڑک کے کنارے کھڑے ہوئے قطار در قطار سینکڑوں ہزاروں کوس مینار۔ وہ سب مجھے یاد آنے لگا، وہ شہر، وہ گلیاں، بازار اور وہ لوگ، وہ اداسیاں، وہ مایوسیاں، وہ آرزوئیں، وہ تمنائیں، وہ حیرتیں، وہ حسرتیں، ان کے وہ دکھ، ان کے وہ سکھ، وہ سارے کے سارے یوں لگے جیسے جرنیلی سڑک ایک ڈور ہو اور وہ اس میں پروئے گئے ہوں۔ کوئی مجھ سے پوچھے کہ احساس اور شعور کے اس سارے تجربے کو ایک جملے میں کیوں کر کہو گے، تو میں یوں کہوں گا کہ پشاور سے کلکتے تک لہجے مختلف، زبانیں جدا، مگر بات ایک ہی تھی۔ پرانی نسل کو گزرے ہوئے کل کی یاد ستا رہی تھی اور نئی نسل کو آنے والے کل کی خبر نہ تھی۔ وقت نے زندگی کے انداز کو بالکل بدل ڈالا تھا۔ پاکستان میں معاشیات سے لے کر منشیات تک مختلف وسیلوں سے دولت چلی آئی تھی۔ ہندوستان غلے کے معاملے میں اتنا خود کفیل ہو گیا تھا کہ پانی پت میں ٹرک ڈرائیوروں نے مجھے بتایا کہ اب غلے کے گوداموں کے اندر جگہ نہیں رہی، ہم تمام بوریاں باہر کھلے آسمان کے نیچے ڈالاتے ہیں۔ مگر اس ظاہری خوشحالی سے زندگی میں کیا داخل ہوا ہے اور زندگی سے کیا نکل گیا ہے، اس کا میزانیہ بناتا ہوں تو جی ڈرتا ہے کہ کہیں میں یاس کا مارا ہوا تو نہیں۔ زندگی سے جو نکل گیا وہ سکون ہے، اور زندگی میں جو داخل ہوا وہ تشدد ہے، اضطراب ہے اور بے یقینی ہے۔ تشدد کا یہ حال کہ کلاشن کوف رائفلیں 100 روپے روز کرائے پہ مل رہی ہیں، لوگ اپنے گھروں میں بم بنا رہے ہیں، گھر کی چار دیواری محفوظ ہے، نہ باہر کی کھلی فضا۔ جو اندر بیٹھے ہیں مسلح ڈاکو اندر آ کر انہیں لوٹ رہے ہیں، جو باہر نکلے ہیں وہ باہر لوٹے جا رہے ہیں۔ لوگ اپنی بات دلیل سے نہیں منوا رہے ہیں بلکہ قوت کے بل پر ذلیل کر کے منوا رہے ہیں۔ ہر فریق کہتا ہے بس میں حق پہ ہوں، چنانچہ وہ مرنے مارنے پہ نہیں بلکہ صرف مارنے پر تلا ہوا ہے۔ اب فیصلہ پنچایتوں اور چوپالوں میں نہیں ہوتا، اب جو طاقتور ہے وہ چاہتا ہے کہ شام کے جھگڑے کا رات کے اندھیرے ہی میں تصفیہ ہو رہے۔ اضطراب کا یہ حال ہے کہ جیسے صبر کا یارہ جاتا رہا، جیسے اچھے دنوں کے انتظار کی سکت جاتی رہی۔ انسان کا جی تو ہمیشہ چاہتا رہا کہ یوں ہو اور یوں ہو، لیکن آج کا انسان چاہتا ہے کہ یوں ہو اور ابھی ہو، ایسا ہو اور رات بھر میں ہو جائے، اگلی صبح نمودار ہو تو گھر میں دولت کے انبار لگے ہوں، رات کے تیسرے پہر سے پہلے پہلے کار بھی آ جائے، ویڈیو بھی اور ایئر کنڈیشننگ بھی، جو بھی ہونا ہے ابھی ہو جائے، ابھی اسی وقت اور فوراً۔ ظاہر ہے کہ خواہشوں کی رفتار اور ہوتی ہے، فطرت کی چال اور، چنانچہ آج کی زندگی سے فطرت نکل گئی ہے اور اس کی جگہ رشوت آ گئی ہے۔ کسی نے کہا دیکھی کیسا زمانہ آ گیا ہے، اسکول کا ٹیچر اور کالج کا لیکچرار تک رشوت لینے لگا ہے۔ ایک ڈرائیور نے کہا کہ میں 14 سال سے گاڑی چلا رہا ہوں، آج تک کسی پولیس والے کو میں نے اپنا لائسنس نہیں دکھایا۔ 20-30 روپے دے کر زندگی آرام سے گزر جائے تو لائسنس دکھانے کی کھکیڑ میں کوئی کیوں پڑے؟ آپ ناجائز کام کرا رہے ہوں تو رشوت، آپ حق پر ہوں اور جائز کام کرا رہے ہوں تو رشوت۔ ایک صاحب دل کے مریض تھے اور کسی دستاویز پر بڑے صاحب کے دستخط کرانا چاہتے تھے۔ صاحب کا دفتر 4تھی منزل پہ تھا اور عمارت کی لفٹ بیکار پڑی تھی۔ دل کے مریض تھے، سیڑھیاں نہیں چڑھ سکتے تھے، صاحب کو دستخط کرنے نیچے آنا پڑا۔ وہ آئے مگر رشوت لے کر۔ جی ٹی روڈ پر ایک سرکاری افسر کاریں روک روک کر ان کی تلاشیاں لے رہے تھے اور تلاشیوں سے زیادہ رشوت لے رہے تھے۔ کسی خر دماغ نے ان افسر صاحب سے
ان کا شناخت نامہ طلب کیا۔ پتہ چلا کہ معمولی سے ملازم تھے جن کا کام یہ دیکھنا تھا کہ کار میں لگے ہوئے ریڈیو کا لائسنس بنوا لیا گیا ہے کہ نہیں۔ داستانوں کے خاتمے پر اب یہ نہیں کہا جاتا کہ جیسے خدا نے ان کے دن پھیرے سب کے دن پھیرے، اب یہ کہا جاتا ہے کہ دن پھیرے اور جلدی سے راتوں رات پھیرے۔ یہ اضطراب کیوں ہے اور یہ بے چینی کیوں ہے؟ جواب اس کا سیدھا سادہ ہے، کل کی کسی کو خبر نہیں، اس لیے ذہن اندر سے کچوکے لے رہا ہے کہ جو کچھ کرنا ہے ابھی کر لو، کل خدا جانے کیا ہو۔ وہ جو منصوبے بنا کرتے تھے، وہ جو مشورے ہوا کرتے تھے آپس میں، وہ سب ختم ہوئے۔ اب ہر روز کے معاملے اسی روز نمٹانے کی حکمت اختیار کر لی گئی ہے، اور اس حکمت میں خود غرضی بھی مل گئی ہے۔ سوچنے کا انداز کچھ یوں ہو گیا ہے کہ ہمیں مل جائے چاہے دوسرے کا حق مارا جائے۔ نفسا نفسی زندگی میں یوں چلی آئی ہے کہ اگر کوئی خوش ہے تو دوسرے کو یہ غم کھایا جا رہا ہے کہ وہ خوش کیوں ہے، اگر کوئی ترقی کر رہا ہے تو دوسرے کو یہ فکر ہے کہ اسے گھسیٹ کر کس طرح نیچے گرا لیا جائے، اور یہ بھی نہیں کہ خود اس کی جگہ بلندی کی طرف چلیں، بس یہ کہ وہ نہ چلے، وہ کسی طرح نیچے آ رہے۔ اب کسی کو کوئی اچھا نہیں لگتا۔ آپ کسی محفل میں ذرا کسی کے حق میں ایک کلمہ خیر کہہ کر تو دیکھیے، کتنی ہی پیشانیوں پہ بل آ جائیں گے، کتنی ہی تیوریاں چڑھ جائیں گی اور بھویں تن جائیں گی۔ میں سہسرام میں 2 روز قیام کرنے کے بعد آگے جانے والی ٹرین میں بیٹھا، ریلوے کے ایک افسر بھی میرے پاس آ بیٹھے، وہ بھی سہسرام کے تھے۔ مجھ سے پوچھنے لگے کہ آپ نے اپنے ریڈیو پروگرام کے لیے سہسرام میں کس کس کو انٹرویو کیا؟ میں نے خوش ہو کر شہر کے ایک صاحب کا نام بتایا کہ بہت پڑھے لکھے ہیں۔ کہنے لگے وہ تو روہتاس گڑھ کے ڈاکوؤں کے آدمی ہیں، پرلے درجے کے چور ہیں۔ پھر میں نے شہر کے ایک اور بزرگ کا نام لیا کہ بہت اچھے آدمی ہیں۔ کہنے لگے وہ سخت بے ایمان ہیں، نہ معلوم کس کو دھوکہ دے کر اس کا مکان نیلام کروایا اور فریب سے خود خرید لیا۔ حیرت ہے آپ نے ایسے ایسے لوگوں کو انٹرویو کیا، BBC جیسے ادارے پہ یہ زیب نہیں دیتا۔ کل کیا ہوگا، اس سوال کے دروازے سے گزر کر دل کے نہا خانے میں ایک اور چیز آ رہی ہے، اور وہ ہے مذہب سے ایسی وابستگی جس میں شدت ہے اور جس میں رواداری نہیں۔ یہاں سے وہاں تک مذہب کی ایک نئی لہر اٹھی ہے، بے شمار مندر بن رہے ہیں، مسجدیں ایئر کنڈیشن کر کے وال ٹو وال قالین ڈالے جا رہے ہیں۔ بہار میں ایک پہاڑی پر نیچے مندر کی عمارت ہے، ذرا اوپر مسجد کی عمارت۔ 50 سال تک کسی کو یہ خیال نہ گزرا جو اب اچانک گزرا کہ مسجد اونچی ہے اور مندر نیچا۔ چنانچہ مندر کی عمارت اونچی کی گئی اور اتنی اونچی کی گئی کہ وہ مسجد سے اونچا ہو گیا۔ پنجاب میں مسجدوں پر لکھ دیا گیا ہے کہ یہ فلاں مسلک کی مسجد ہے، یہ فلاں مسلک سے تعلق رکھنے والوں کی مسجد ہے۔ ایک جگہ یہ بھی لکھا تھا کہ دوسرے مسلک والے حضرات اندر نہ آئیں۔ خانہ خدا میں بھی بٹوارہ ہو گیا۔ بزرگوں کے مزاروں پر خوب رونق ہے۔ زندگی کی جاگتی ہوئی داستانوں سے مایوس ہو کر لوگ کب کے سوئے ہوئوں کے آستانوں پہ جا پہنچے ہیں۔ کہیں رات رات بھر قوالی ہو رہی ہے اور غیر مسلموں کے محلے میں اونچائی پر لاؤڈ اسپیکر لگا دیے گئے ہیں کہ کہیں کوئی چین سے نہ سونے پائے۔ کہیں رات رات بھر بھجن اور کیرتن ہو رہے ہیں اور سارا شہر کروٹیں بدل بدل کر راتیں کاٹ رہا ہے۔ وقت ترقی کر رہا ہے تو بہت سی نئی صورتیں دیکھنے میں آ رہی ہیں۔ پوری آبادیاں نقل مکانی کر رہی ہیں۔ کچھ کو سیاست نے مجبور کیا ہے اور کچھ کو معیشت نے۔ لوگ ایک نگر سے اٹھتے ہیں، دوسری بستی میں جا کر پڑ رہتے ہیں۔ اس پر کشاکش شروع ہو گئی ہے۔ یہ ہماری زمین تھی، تم اس پہ کیوں آئے؟ یہ ہمارا علاقہ تھا، یہاں تمہارا کیا کام؟ ایک بہت بڑے شہر کو اس کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیا گیا ہے، شاید اس لیے کہ اس میں دوسرے خطوں کے لوگ آ بسے ہیں۔ اس کی جگہ ایک نیا شہر بسایا جا رہا ہے جس میں باہر والوں کو آباد ہونے کی اجازت نہیں ہوگی۔ یوں اب نئی دیواریں اٹھائی جا رہی ہیں جن میں سے باہر جانے کا دروازہ ہو یا نہ ہو، اندر آنے کا اب کوئی روزن تک نہیں۔ 1500 میل کی سڑک پر ایک داستان تعلیم کی بھی ہے۔ زیادہ تر کو نصیب نہیں، جن کو ہے
ان کے بارے میں یہ طے نہیں کہ 7 مضمون پڑھائے جائیں یا 9 یا 11، یہاں کی زبان میں پڑھائے جائیں یا وہاں کی زبان میں۔ 40 سال سے ان بنیادی سوالوں کے جواب ڈھونڈے جا رہے ہیں آج تک، لیکن نہیں ملے۔ کہیں ہندی کا نعرہ ہے، کہیں اردو کا، مگر بچے کے ماں باپ کو نہ ہندی کی فکر ہے نہ اردو کی پرواہ۔ ان کا بس ایک ہی خواب ہے کہ بچہ کسی طرح انگریزی پڑھ جائے۔ زندگی کے سارے انٹرویو، سارے ٹیسٹ اور ساری اچھی ملازمتیں اسی ایک انگریزی کے دم سے ہیں۔ جس کی انگریزی کمزور رہ گئی اس کے مقدر میں فاقے لکھے ہیں۔ پاکستان میں ایک گھرانہ ایسا دیکھا جس میں نوکر کے سوا سب صبح سے شام تک انگریزی بول رہے تھے، گفتگو انگریزی میں، خط و کتابت انگریزی میں، ٹیلی فون پر بات چیت انگریزی میں، یہاں تک کہ خواب انگریزی میں۔ ہندوستان میں ایک میاں بیوی کو دیکھا جو آپس میں تو ہندی بول رہے تھے مگر اپنے شریر بیٹے کو انگریزی میں ڈانٹ رہے تھے۔ دلی کے گھرانے میں بچوں کی تعلیم کا موضوع زیر بحث تھا۔ انگلش میڈیم کے جتنے بھی اسکول ہیں ان سب میں بچے اس پوری طرح بھر چکے تھے کہ اب جگہ نہیں رہی تھی، اور نئے بچوں کے والدین سے مختلف ناموں اور بہانوں سے بڑے بڑے عطیے اور چندے مانگے جا رہے تھے۔ صاحب ایک نیا کلاس روم بنوا دیجئے، ہم آپ کے بچے کو داخل کر لیں گے۔ دوسری طرف غریبوں کے تھکے ہوئے ذہن اور چور چور بدن ہار گئے تھے۔ اب کیا ہوگا انہیں خبر نہ تھی، اب کون آئے گا ان کی مدد کو، وہ خوشگمانیوں میں مبتلا تھے۔ 2 پوری نسلوں کی بات کانپور کے 11-12 برس کے قائم رضا نے اور اس کی بوڑھی نانی نے کہہ ڈالی تھی۔ بوڑھی نانی سادات کی پرانی قبروں کی دیکھ بھال کرتی ہیں، انہیں مہینے کے صرف 60 روپے ملتے ہیں، چنانچہ ننا قائم رضا ہر چند کے زمین کے اوپر ہے، مگر حال ان سے بہتر نہیں جن کی مٹی کی ڈھیریوں کی نگرانی اس کی نانی کرتی ہیں۔ جرنیلی سڑک کی یہ پوری گفتگو انہی کی باتوں پہ ختم ہو رہی ہے۔ میں نے قائم رضا سے پوچھا، تم اسکول جاتے ہو؟ جی نہیں۔ پھر کیا کرتے ہو؟ کام سیکھتے۔ کیا کام سیکھتے ہو؟ اسکوٹر کا۔ یعنی مرمت کرتے ہو اسکوٹر جی۔ کی؟ کون سکھاتا ہے تمہیں یہ کام؟ فضل عباس۔ مستری ہیں وہ؟ جی۔ اچھا، تو تم دن میں کتنے گھنٹے ان کے پاس کام کرتے ہو؟ 9 بجے آتے ہیں، 4 بجے چلے آتے ہیں۔ اچھا، سارے دن کام کرتے ہو؟ جی۔ کتنا کام سیکھ لیا تم نے؟ انجن سروسنگ کھول لیتے ہو انجن؟ جی۔ صفائی وفائی کر لیتے ہو؟ جی۔ اچھا، تمہیں کیا پیسے ملتے ہیں کام کے؟ ابھی دیتے نہیں، کچھ کب دینا شروع کریں گے؟ دے۔ اچھا، تو اور بھی لڑکے کام کرتے ہیں وہاں جی۔ تمہاری عمر کے؟ بہت کرتے بڑے۔ ان کو پیسے دیتا ہے وہ یا نہیں؟ جی دیتے ہیں جن کو۔ جو سیکھ گئے ہیں ان کو کتنے پیسے دیتے ہیں؟ جتنے دیں۔ نہیں، 5 روپے 10 روپے کتنے دیتے ہیں مہینے کے؟ ایک کو 30 روپے دیتے ہیں۔ 30 روپے لڑکے کو، وہ جی۔ کام سیکھ گیا ہے پورا۔ تمہیں کب ملنا شروع ہوں گے پیسے؟ جب دیں۔ وہ کتنے پیسے دیں گے؟ جتنے دیں؟ کب دیں گے؟ جب دیں۔ یہ بچہ جو نوجوان ہو کر 21ویں صدی میں داخل ہوگا، اس بچے کو بالکل نہیں معلوم کہ اس کا مستقبل کیا ہوگا، آگے چل کر کیا ہوگا۔ میں نے قائم رضا کی نانی سے پوچھا۔ مولا آئیں گے، مولا انتظار میں بیٹا، ہم لوگ خود انتظار میں، کس وقت آئے مولا۔ ایسے جڑی کو پکڑ لانا، تھوڑا ہاتھ میں لگڑ دینا، 3 مرتبہ گھمانا، کہنا چراٹ گھچڑو، بجاؤ لڑکے تالی، پنکھ لگایا، روپیہ پیسہ